السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعل فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين وقال موسى ربنا إنك أتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعاني سبيل الذين لا يعلمون صدق الله العلي العظيم. ساتویں سالانہ یوم احیاء جامعہ مبارکہ جعفریہ یادگار علمی رہبر فقید ملت تشیع پاکستان حضرت علامہ مفتی جعفر حسین رحمۃ اللہ علیہ، آپ تمام طلاب اساتید و مہمانان گرامی و تمام مومنین کو تبریک عرض ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے اس توفیق و عنایت پر کہ پاکستان میں فقید المثال شخصیت، پیکر زہد و پارسائی اور استقامت کا ایک عظیم اسوہ حضرت علامہ مفتی جعفر حسین رحمۃ اللہ علیہ کے اس یادگار کو احیاء کرنے کی توفیق نصیب ہوئی ہے اور اس کے اندر تعلیم و تعلم و تربیت کا رکا ہوا سلسلہ دوبارہ سے آغاز کرنے کی سعادت اللہ تعالیٰ نے عنایت فرمائی ہے. یہ آرزو دیرینہ تھی طالب علمی کے زمانے سے، جب مشاہدہ کرتے تھے ملک بھر میں مختلف علاقوں میں تعلیمی مراکز، مدارس دینیہ جو خیر مومنین، اہل توفیق مومنین نے یا زمینیں وقف کر کے، مختص کر کے اور ان کے اوپر اپنی توفیق و استطاعت کے مطابق عمارتیں کھڑی کی ہیں، لیکن زمانہ گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کے اخلاص اور خلوص سے مملو یہ مراکز دینی اس طرح سے آباد نہیں ہوئے، قوم کے لیے مثمر ثمر قرار نہیں پائے اور ویرانی اور ناکامی کی شکل اختیار کر لی انہوں نے. ہر دلسوز انسان اس کیفیت کو دیکھ کر کڑتا ہے، دلسوزی کرتا ہے، افسوس کرتا ہے. ہر فرد جو بھی اس علاقے میں جہاں بھی ایک ویران مدرسہ، مسجد یا امام بارگاہ یا کوئی دینی ادارہ
موجود ہو، اس علاقے کے رہنے والے متدین افراد، مومن افراد، و حتیٰ بعض اوقات لا تعلق افراد جن کا بظاہر اس سے کوئی تعلق بھی نہیں ہوتا، وہ بھی اس صورتحال پر افسوس کرتے ہیں اور تأسف کا اظہار کرتے ہیں کہ یہ مراکز آباد ہونے چاہیے۔ اسی طرح کا احساس زمانۂ طالب علمی سے ہمارے اندر بھی موجود تھا، مختلف علاقوں میں، بعض بڑے مراکز، بعض چھوٹے مراکز، جو مومنین کی ہمت سے اور توفیق و اخلاص سے قائم ہو گئے تھے لیکن عملی طور پر ان کے اندر تعلیم و تربیت کا عمل انجام نہیں پا رہا تھا، رکا ہوا تھا، مشکلات اور رکاوٹیں حائل تھیں، اور تأسف ہوتا تھا اور ایک آرزو دل میں ہوتی تھی کہ اے کاش ہماری قوم میں سے ہی اور ہمارے بزرگان میں سے اور ہماری قیادت میں یہ احساس پیدا ہو، ان مراکز کو احیاء کریں، ان مومنین کے اخلاص و خلوص کو، ان کی نیتوں کو ان کے مقاصد تک پہنچائیں جس ہدف کے لیے انہوں نے اپنی ذاتی جائیدادیں اور اپنے اموال اور اپنے رقبے مختص کیے تھے یا خریدے تھے انہوں نے، اور ان کی آرزو تھی کہ ان کی قوم کے لیے ایک علمی مرکز اور چشمہ شروع ہو اور انہیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کے نتیجے میں اجر و ثواب نصیب ہو اور آخرت میں توشہ ان کے لیے۔ لیکن یہ ادھورا مقصد دیکھ کر آرزو ہوتی تھی کہ اے کاش یہ عمل انجام پائے۔ ذکر بھی رہتا تھا ہر محفل کے اندر، جب بھی ہم فکر اور ہمدرد افراد آپس میں مل بیٹھتے تھے تو کسی نہ کسی باب سے یہ موضوع بیچ میں زیر باس آتا تھا، اور آج بھی آ رہا ہے اور مختلف طبقات اس پر گفتگو بھی کرتے ہیں۔ جب توفیق ہوئی طالب علمی ہی کے دوران تبلیغ کی یا کسی طالب علمانہ خدمت انجام دینے کی، تو بھی قم مقدسہ کے اندر جو موجود جماعت علماء تھے وہاں ہم فکر اور بیدار آگاہ انقلابی سوچ رکھنے والے، شعور رکھنے والے، قومی درد رکھنے والے افراد، ان کے ساتھ جب گفتگو ہوئی اور پاکستان کے اندر کوئی طالب علمانہ خدمت کا ارادہ بنا تو یہی ذہن تہ پایا تھا کہ ہم نے کوئی نیا مدرسہ قائم نہیں کرنا، بلکہ بقدر کافی پاکستان کے اندر مدارس دینیہ قائم ہیں، کچھ ایسے ہیں جن کے لیے زمینیں مختص کر دی گئی ہیں لیکن ان پر عمارتیں نہیں کھڑی ہوئیں، اور کچھ ایسے ہیں جن پر عمارتیں بھی قائم ہو گئی ہیں لیکن ان کے اندر تعلیم و تعلم و تربیت کا سلسلہ رکا ہوا ہے، متوقف ہے۔ تو اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے طالب علمانہ، تو ہم ان ویران، بنجر اور ناکام دینی مراکز کو کوشش کر کے مومنین کی مدد سے اور تعاون سے اور علماء کرام کے تعاون سے، خیرین کے تعاون سے، ان کو ہم احیاء کریں، یہ طے کیا تھا، اور نیا مدرسہ نہ بنانے کا ایک عزم کیا تھا کہ مزید نیا مدرسہ نہیں بنائیں گے۔ اور پھر اسی سوچ کے مطابق پاکستان میں آ کر مختلف طبقات، مدارس اور ان کے متولیان سے رابطہ بھی ہوا، بات چیت بھی ہوئی، گفتگو ہوئی، خصوصاً وہ مراکز جو بڑے مدرسے شمار ہوتے تھے اور بڑے رقبے تھے اور ان کے اندر تعلیم و تعلم کا سلسلہ مناسب طریقے سے انجام نہیں پا رہا تھا، اور ہمیں امید لگتی تھی، توقع تھی کہ یہاں ہمت کر کے اور کوشش کر کے ان مراکز کو آباد کیا جا سکتا ہے۔ جب گفتگو کی اور کافی عرصہ تک اس عمل کے لیے مختص کیا، یعنی چند سال ہم نے یہ کام کیا، نہ چند ہفتے یا دن یا مہینے، چند سال تک مسلسل یہ
مذاکرہ اور یہ گفتگو جاری رکھی، رفت و آمد جاری رکھی ان مراکز کے جو ذمہ داران تھے، اربابان اختیار تھے، ان کے ساتھ گفتگو کرتے رہے. بعضوں نے پہلے قدم پر ہی صاف منع کر دیا، انکار کر دیا، اسے بتا دیا کہ ناممکن ہے. بعضوں نے ابتدائی طور پر اظہار کیا آمادگی کا، لیکن اگلے قدم پر جا کر، اگلے مرحلے پر جا کر انہوں نے بھی انکار کر دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا. اور جہاں جہاں ہماری امید تھی کہ یہاں بات کر کے بات آگے بڑھائی جا سکتی ہے اور ان مراکز کو آباد کیا جا سکتا ہے، وہاں سے ہمیں نا امیدی ہوئی، مایوسی ہوئی. اور اس کے بعد بھی اپنا مدرسہ بنانے کا، نیا مدرسہ بنانے کا کوئی ارادہ نہیں تھا. لاہور کے چند مومنین نے اصرار کیا، چونکہ وہ مومنین بھی اس عمل میں ہمارے ساتھ شامل تھے، مختلف مدارس کے انتظامیہ اور متولیوں سے بات چیت میں وہ مومنین بھی شامل تھے ساتھ، بلکہ انہیں زیادہ رغبت تھی ہم سے بھی کہ یہ مدارس کسی طرح احیاء کیے جائیں. لیکن جب نا امیدی ہوئی تو انہوں کے اصرار پر کہ ہمیں وہاں سے نہیں امید رکھنی چاہیے اور مزید انتظار اس بات کا نہ کریں، تو انہوں نے یہ اصرار کر کے فیصلہ کروا لیا کہ ہم ایک نئے مدرسے کی تاسیس کے لیے اقدام کرتے ہیں، زمین خریدتے ہیں. پھر ساتھ ساتھ جب ان مدارس کے لیے بھی اگر ممکن ہوا تو ہم کوشش کریں گے. اور یہی عمل شروع ہوا، جامعہ عروۃ الوثقی کا آغاز کیا، اس کے لیے 3 ایکڑ زمین خریدی گئی اور اس پر پہلا حصہ، پہلا فیز اس پر تعمیر شروع ہوا. اور پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ کے لطف سے وہ پھیلتا گیا اور موجودہ شکل میں آ گیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ آرزو ضرور تھی، یعنی ایک خوشی تھی کہ جامعہ عروۃ الوثقی اپنی تمام تر خصوصیات و خوبیوں اور وسعتوں کے ساتھ ایک قومی سرمایہ علمی مرکز وجود میں آیا ہے. لیکن ناکام اور ویران مدارس کی حالت دیکھ کر جو تأسف اور افسوس تھا وہ باقاعدہ قائم رہا، وہ عروۃ الوثقی کی خوشی کے سامنے ختم نہیں ہوا. اس کی وجہ سے یہ نہیں ہوا کہ چونکہ ایک نیا مدرسہ بن گیا اور اچھا بن گیا اور چل بھی رہا ہے تو وہ جو سرمایہ ہے ہمارا قومی وہ ضائع ہوتا رہے اور ہم اس کے لیے کچھ بھی نہ کر سکیں. لیکن عملی طور پر جو زمینی صورتحال تھی اس میں کچھ بھی کیا نہیں جا سکتا تھا، چونکہ ہر مدرسہ کسی خاص گروہ کے اختیار میں تھا، کسی فرد، کسی خاندان کے تصرف میں تھا. چل رہا تھا تو بھی یا نہیں چل رہا تھا تو بھی اس کا انتظام و انصرام و اس کے حقوق یا مالکیت اس کی کسی نہ کسی کے ہاتھ میں تھی، اور وہ لوگ کسی طرح سے بھی آمادہ نہیں تھے. تائیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اسباب فراہم کیے. اسی دوران جامعہ جعفریہ میں، یہاں پر چند دفعہ میں مدرسہ ہمارے جب حوالے کیا گیا خدمت کے لیے، تعمیر کے لیے، احیاء کے لیے، اس سے پہلے چند دفعہ گزرتے ہوئے یہاں سے گزر ہوا تھا. لیکن ایک تو آگے آنا ممکن نہیں تھا، آپ میں سے جو مقامی لوگ ہیں وہ بہتر جانتے ہیں کہ مدرسے کے اندر سامنے والی بلڈنگ سے عبور کر کے اس پچھلے حصے میں خصوصاً مسجد تک آنا اور آگے جانا یہ ناممکن تھا، چونکہ پانی تھا، کیچڑ تھا، جوہر تھا گندے پانی کا، اور اس کے اندر اس طرح کی مشکلات تھیں. باہر کے وہ دیکھ کر اور زیادہ افسوس ہوا کہ یہ مدرسہ ایک علیحدہ انفرادیت رکھتا ہے پاکستان کے تمام دینی مدارس میں، اور وہ یہ کہ یہ ہمارے رہبر، ہمارے قائد اور ہمارے پیشوا کا مدرسہ ہے. جو رہبر ہماری قوم کی پہچان ہیں، جو علامت تھے تشیع کی، اور جنہوں نے تشیع کی عزت کے لیے، تشیع کی عظمت کے لیے، تشیع کی سرفرازی کے لیے ملک کے اندر ہر ممکنہ کوشش کی، اپنی علمی جہاد کے ساتھ ساتھ انہوں نے عملی طور پر اور تبلیغ بھی کی، اور سب سے بڑھ کر قوم کی سیاسی جہد سے قیادت بھی کی. ایک بہت ہی دشوار زمانے کے اندر، تشیع کے اوپر جو بہت سخت زمانہ آ گیا تھا، شاید تاریخ میں
اتنی دشواری پہلی دفعہ شروع ہوئی تھی، اس کے بعد تو بڑھتی گئی علامہ مفتی جعفر حسین رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کے بعد تشیعوں کے مصائب اور بڑھتے گئے روز بروز، لیکن آغاز وہاں سے ہوا ضیاء الحق کی حکومت میں، جب اس نے دین کا، نظام اسلامی کا شعار لگا کر اور فرقہ وارانہ عمل شروع کیا، باقی مسالک کو دبوچنے کے لیے، سرکوب کرنے کے لیے اس نے حکمت عملی وضع کی. ایسے میں بعض زعماء و اکابرین ملت کے ساتھ مل کر علامہ مفتی جعفر حسین نے رحمۃ اللہ علیہ نے قدم اٹھایا، اور اس اقدام میں ایسے دشوار ماحول میں انہوں نے قیادت و ریاست و زعامت کی ذمہ داری سنبھالی اور اسے احسن طریقے سے نبھایا انہوں نے. اور یہ وہ شخصیت تھی جو تشیع کے اندر پہلی دفعہ ایک متفقہ قائد کی صورت میں سامنے آئے، اور انہوں نے ملت کو ایک نقطے پر اکٹھا کیا، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں کامیابیاں بھی دیں اور انہیں اللہ تعالیٰ نے بہت عزت سے بھی نوازا. اب انہی کی یادگار جامعہ جعفریہ جب آنکھوں سے اس کا حال دیکھتے تھے، ویرانی اس کی، ناکامی اس کی، مشکلات اس کی، مسائل اس کے، تو افسوس ہوتا تھا، اور اس پر مزید افسوس یہ ہوتا ہے کہ انسان کچھ خدمت کر بھی سکتا ہے اگر، لیکن آگے میدان نہیں ہوتا کچھ کرنے کا. آپ کو بھی یہ کیفیت رہی ہوگی اپنے گھر کے اندر، خاندان کے اندر، بعض اوقات کوئی بھی مسئلہ پیش آتا ہے اور آپ اس مسئلے کو احسن طریقے سے حل کر سکتے ہیں، لیکن آپ کو موقع نہیں جب ملتا تو اور زیادہ انسان کڑتا ہے کہ یہ مسئلہ ہو سکتا ہے، حل طلب ہے اور حل اس کا موجود ہے، لیکن حل ہونے نہیں دیا جا رہا. بہر کیف اللہ تعالیٰ نے یہ اسباب فراہم کیے، اور اس وقت جن لوگوں کا اس پر اختیار تھا ان کے دل میں اللہ تعالیٰ نے یہ نیت خیر ڈالی اور یہ ارادہ ان کے دل میں آیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو اس طرف متوجہ کیا، وہ آئے اور آ کر انہوں نے کچھ مرحلے کے بعد، یعنی کچھ زمانہ گزرنے کے ساتھ ساتھ، پہلی ملاقات سے لے کر آخری وقت تک جب جامعہ کو تحویل دیا ہمیں، تو بیچ میں کچھ عرصہ گزر گیا، کچھ ان میں سے گزر گئے ہیں دنیا سے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان پر رحمت فرمائے، اور کچھ ان میں سے زندہ ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت و سلامتی و توفیقات میں اضافہ فرمائے انشاءاللہ. ان عزیزوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جامعہ کو، جامعہ جعفریہ مفتی صاحب کی اس یادگار کو آباد کرنے کے لیے عروۃ الوثقی کی طرف رجوع کیا. بہر کیف وہ عمل انجام پایا، اور ان عزیزوں نے یہ امانت ہمارے سپرد کی. ایک عرصے کے بعد، مفتی صاحب کے دنیا سے گزر جانے کے بعد، پھر اس میں نشیب و فراز زیادہ آئی اور پھر یہ ویرانی کی شکل اس کی بن گئی، تائیں کہ یہ امانت انہوں نے ہمارے سپرد کی. اور ظاہر ہے ایک قومی امانت، الہی امانت اور دینی امانت، ملت کی امانت، ایک نسل کی اور آئندہ نسلوں کی امانت، اس امانت داری کو انسان صحیح طریقے سے حق امانت ادا کرے اور اس امانت کو اپنی منزل مقصود تک پہنچائے، یہ غیر معمولی ذمہ داری ہے. اور قرآن کریم میں انسان کی سب سے بڑی مشکل دشواری یہی امانت داری قرار دی گئی ہے، جب اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَاهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا فَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. وہ یہی مطلب تھا کہ اللہ نے اپنی امانت زمین، آسمان، پہاڑوں کو پیش کی، کسی نے بھی امانت اٹھانے سے انکار کر دیا، ہر ایک نے، زمین و آسمان و پہاڑوں نے، اور انسان نے وہ امانت حمل کر لی، اٹھا لی. اور جب انسان نے وہ امانت سنبھال لی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہ کان ظلوما جہولا، یہ ظالم و جاہل. کیوں ظالم و جاہل کہا؟ ابھی اس نے کوئی جرم نہیں کیا، کوئی ظلم نہیں کیا، کوئی ارتکاب نہیں کیا، اور قبل از جرم اس کے اوپر یہ مقافات عمل لکھ دی گئی کہ یہ ظالم و جاہل ہے، اس وجہ سے کہ یہ بتا دیا کہ امانت داری و امانت سنبھالنا اور امانت کو اپنی منزل مقصود تک پہنچانا یہ آسان کام نہیں ہے.
یہ بہت دشوار کام ہے، اور اس بابت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر گزار ہیں ہم کہ ہر چند اس امانت کا وہ حق ابھی ادا نہیں ہوا جو بنتا ہے، لیکن اس ویرانی سے نکال کر اور آبادانی تک پہنچانا اور پہلا قدم اس کے سلسلے میں اٹھ گیا ہے، اور یہ عمل کل جو ہمیں تحویل دیا گیا، یہ امانت اور علمی یادگار اور جامعہ جعفریہ، اور اس کو ہم نے ایک دشوار عمل کو بہت مختصر عرصے میں اللہ تعالیٰ کی مدد سے، توفیقات سے 3 ماہ کے اندر اس کو تیار کیا. 3 سال کی بھی ہمت کسی کی نہیں پڑ رہی تھی، جرت نہیں ہو رہی تھی. جن لوگوں سے ہم نے مدد لی، یعنی لیبر سے، کہ آ کر اس کو بنا کے دیں، تو وہ اکثر ٹھیکیدار بھاگ جاتے تھے، لیبر چلے جاتے تھے، یا بعض دیگر جو کنسٹرکشن کمپنیاں ہیں وہ ہاتھ اٹھا لیتے تھے کہ ہم سے یہ کام نہیں ہوتا. بہت دشوار کام ہوا. زمین کے نیچے سارا پانی آ رہا تھا، محلے کا پانی گراؤنڈ کے اوپر بھی جمع تھا، اور دلدل تھی چونکہ، تو نیچے بھی پانی ہی پانی تھا. اسی مسجد کے نیچے پانی کے چشمے اور پانی کی نہریں جاری تھیں. اس پانی کو روکنا، مدرسے کے ارد گرد جو ہمسائے تھے ان کی دیواریں مدرسے کے اندر گھسی ہوئی تھیں، ان کو پیچھے کرنا، ان سے کسی سے منت سماجت کر کے کسی کو اور طریقے سے باہر کیف انہیں اپنی حدود میں لانا، اور مدرسے کی زمین کو محفوظ کرنا، پھر اس کے چار دیواری بنانا. چار دیواری اس دلدل کی وجہ سے ناممکن تھی، گہری کھدائی کے بعد، اس کے اندر کنکریٹ بیم بنانے کے بعد، اور ایک دشوار عمل کے بعد یہ سارا کچھ ممکن ہوا. اور ایک وہ کام جو میں نے بارہا بتایا، اس دشواری میں جب یہ دلدل کیچڑ نکال رہے تھے، تو ہم نے کھدائی والی مشین، باہری مشین، ایکسکیویٹر منگوایا، تو وہ پشتون تھا وہ جوان مرد، تو دوسرے تو بھاگ جاتے تھے دیکھ کر ہی، آ کر ہمت نہیں کرتے تھے کہ آپ ہمیں ڈبل، ہم انہیں پیسے بڑھاتے تھے، قیمت بڑھاتے تھے، کرایہ ریٹ بڑھا دیتے تھے ٹھیکے کا، وہ پھر بھی نہیں کرتے تھے. تو اس نے کہا میں کروں گا، اور آ کر اس نے جو شروع کیا، جو ہی اس نے مشین اپنی اس کالے کیچڑ میں داخل کی، پوری مشین دھنس گئی نیچے. ایکسکیویٹر کتنا ہیوی مشین ہوتی ہے، صرف ڈرائیور کی سیٹ اوپر بچ گئی تھی. اس کی تصویریں ہم نے بنائی تھیں اس وقت، لیکن معلوم نہیں، مجھے خود بھی نہیں بعد میں نظر آئیں وہ تصویریں. صرف ڈرائیور کی سیٹ بچ گئی تھی، اور بڑی مشکلوں سے ڈرائیور بچ کے اس سے نکل کے کیچڑ سے باہر آیا. پھر اس نے ایک اور بھاری مشین، اس سے بھی بھاری مشین منگوائی، اور وہ بھی اسی طرح دھنس گئی اندر. پھر تیسری چیز، اس نے بڑا کرین منگوایا باہر سے، اور میں نے اس لیے کہا کہ وہ واقعاً جوان مرد تھا. ان کے اپنے پشتونوں کا اپنا جو تعریفی جملہ ہوتا ہے نا، نر کا بچہ، وہ جب پشتون کسی کو بہت سراہتے ہیں نا کہ بہت باہمت انسان ہے، تو کہتے ہیں نر کا بچہ ہے. تو وہ واقعی نر کا بچہ تھا. اس نے یہ نہیں کہا کہ میری مشینیں پھنس گئی ہیں، مجھے مشینیں نکالنے میں اب کرایہ بڑھ رہا ہے، نقصان بھی ہو جاتا ہے، ظاہر مشین جب پھنسی ہے تو ٹوٹ پھوٹ بھی ہو جاتی ہے. اسی ریٹ میں جو پہلا طے کیا تھا، اس نے 1 روپیہ اضافی نہیں لیا. اسی ریٹ میں اس نے سارا کام ہمیں کر کے کیچڑ، اور پھر دوبارہ اس نے ٹرالیاں منگوائیں، وہ کیچڑ سارا نکال کے ہمیں پکی زمین نکال کے نیچے سے اس نے دی. وہ واقعی نر کا بچا تھا. اگر ہے تو اللہ اس کے رزق و روزی میں وسعت عطا فرمائے، اور اسے توفیق دے اور جوان مردی دے کہ اس طرح معاہدوں کا پابند رہے، عہد کا پابند رہے. باہر کے یہ دشواریاں تھیں جو اس مرکز کو احیاء کرنے میں پیش آئیں، لیکن بہت ہی مختصر عرصے میں 3 مہینوں کے اندر یہ تیار ہو کر 1 مارچ 2000، سن مجھے یاد نہیں ہے، 15 کو تیار ہوا الحمدللہ. اور آپ مومنین سب اس میں تشریف لائے، تقریب ہوئی، اور اس تقریب کے اندر اس کا باقاعدہ آغاز ہوا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مسلسل اس میں وسعت آتی رہی مقدور بھر حد تک. اطراف کی کچھ زمین لے کر اس کے ساتھ ملحق کی گئی ہے. پہلے اس کی صورت حال یہ تھی کہ جو اس کی اپنی زمین تھی وہ آہستہ آہستہ قبضہ ہو رہی تھی، اور آہستہ آہستہ اس جامعہ سے نکل رہی تھی. کچھ زمین نکل گئی، کچھ بچا لی ہم نے، اور کچھ ایسی ہے جو ہم نے اطراف سے خرید کے اس کے ساتھ اس میں اضافہ کیا ہے. اور نیت یہ تھی کہ اور بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے گا تو اس کو وسیع کر کے انشاءاللہ، چونکہ یہ ہمارے رہبر کی
نشانی ہے اور ایک پہچان ہے، علامت ہے. میں یہ کہوں گا کہ یہ ملت تشیع کے لیے ایک آئیکن تھا، اور اس کو اس منزل تک پہنچانا ابھی باقی ہے، وہ سفر باقی ہے اس کا نیا نقشہ بنا کر اس کو، چونکہ پاکستان کی مین شاہراہ پر ہے یہ اور بہت اہم موقعیت پر ہے جغرافیائی لحاظ سے یا زمینی موقعیت کے لحاظ سے، تو اسی طرح باشکو اور شایع نشان عمارت انشاءاللہ اس کی بنا کر اسے آباد کرنا ہے انشاءاللہ، اور یہ توفیق اللہ تعالیٰ دے گا اور آپ مومنین کے تعاون سے ہوگا یہ کام. میں نے آپ کی خدمت میں جو آیہ کریمہ تلاوت کی ہے ان ایام میں نماز جمعہ کے خطبات کا موضوع بھی ہے، یہ عرصے سے یہی آیہ کریمہ زیر بحث ہے چند خطبات میں. سورہ مبارکہ یونس کی یہ آیت ہے، آیا جو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام دونوں کے ہدایت اور رہنمائی کے لیے بیان فرمائی، وہ یہ ہے کہ بنی اسرائیل فرعون کے ظلم و ستم اور فرعون کی غلامی میں تھے، تھے انبیاء کی اولاد، مومنین تھے، نبیوں کے بچے تھے، بیٹے تھے کہ قبیلے تھے، حضرت ابراہیم کی اولاد میں سے تھے، حضرت اسحاق کی اولاد میں سے تھے، حضرت یعقوب کی اولاد میں سے تھے، اور حضرت یعقوب کے 12 بیٹے جو فلسطین سے منتقل ہوئے اس معروف ماجرا میں جو قرآن میں ذکر ہوا ہے، پہلے ایک بھائی بھائیوں کی خیانت کی وجہ سے وہاں پر منتقل ہوا، پھر اس بھائی کی وجہ سے باقی بھائی بھی مصر کی سرزمین پر، فرعون کی سرزمین پر منتقل ہوئے، اور اللہ تعالیٰ نے انہی کو مصر کا اقتدار بھی عطا کیا اور انہوں نے مصر پر حکومت بھی قائم کی، لیکن اپنی غلطیوں، اپنی کوتاہیوں اور اپنی سستیوں اور اپنی نالائکیوں کی وجہ سے اور آپس کے مسائل کی وجہ سے یہی جو حاکم مصر اللہ نے جن کو بنایا تھا، یہ فرعونیوں کے غلام بن گئے، نبیوں کی اولاد اور یہ انبیاء کا سلسلہ شجرہ. اس غلامی کو سے نکلنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے دوبارہ ان کے لیے نئے سرے سے پھر ایک توفیق مجدد دی، ان کو ایک مجدد بھیجا ان کے اندر. پہلے حضرت یوسف سے مصر میں ان کا اقتدار شروع ہوا، اور وہ ایک خوبصورت داستان ہے، قرآن میں بھی اس کی طرف اشارہ ہے کہ اقتدار تک کیسے پہنچے اور پھر زوال کیسے ان کو آیا. یہ اقتدار و زوال ہر دو ہمیں سمجھنے ہیں کہ کس طرح سے ایک ملت برگزیدہ وہ اقتدار تک پہنچتی ہے اور کس طرح وہ ملت زوال پذیر ہو جاتی ہے اور زوال تک آ جاتی ہے. جب یہ دوبارہ زوال کا شکار ہوئے، فرعونوں کے غلام بن گئے اور بہت ہی ذلت اور حقارت کی زندگی بسر کرنے لگے، جس کا نقشہ قرآن کریم نے پیش کیا ہے، ان کے بچوں کو ذبح کر دیا جاتا تھا، ان کی عورتوں کو زندہ رکھ کر کنیزیں بنایا جاتا تھا، لونڈیاں بنایا جاتا تھا اور شہوترانی کے لیے ان کو استعمال کیا جاتا تھا، یہی انبیاء کی اولاد کو فرعونی یہ ظلم و ستم ان کے ساتھ کر رہے تھے. ایسے میں انہی میں سے اللہ تعالیٰ نے ان کا نجات دہندہ مبعوث فرمایا، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اور پھر حضرت موسیٰ کی تائید کے لیے، معاونت کے لیے، وزارت کے لیے حضرت ہارون کو اللہ تعالیٰ نے ان کا معاون بنایا. اب یہ دونوں بھائی اور غلام امت، اسیر امت، ذلیل امت اور فرعونی ظلم کے اندر اسیر جکڑی ہوئی امت ان کے سامنے تھی، اور یہ پیشوا اور یہ راہبر اور یہ قیادت ہے موجود. حضرت موسیٰ کو بھی اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ آپ نے کرنا کیا ہے، اور سامنے نظر بھی آ رہا تھا آنکھوں سے صورتحال عملی کہ قوم کی حالت کیا ہے اور مجھے کس حالت سے نکالنا ہے ان کو، لیکن سامنے واضح کوئی نقشہ نہیں تھا، ہر ایک اپنی تجاویز دے رہا تھا، ہر ایک اپنی رائے دے رہا تھا، اور زیادہ تر کی رائے، چونکہ غلام قوموں کے اندر جو ان کے اسکالر بن جاتے ہیں وہ بھی غلام ہی ہوتے ہیں، غلاموں کے جو صاحبان فکر و دانش ہوتے ہیں وہ بھی غلام ہی ہوتے ہیں. یہ بعض خطبہ جمعہ میں اسی مناسبت سے آئی ہے
کہ حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے قوم کی نجات کی تدبیر بتائی، پوری اسٹریٹجی بتائی کہ اس طرح سے آپ نے قوم کو نجات دینی ہے، لیکن قوم کے نادان جو حضرت موسیٰ کو دوسری پٹیاں پڑھاتے تھے، وہ حضرت موسیٰ کو یہ کہتے تھے کہ فرعونی حمایت حاصل کی جائے، فرعونی سسٹم کا حصہ بنا جائے، فرعون سے ہمیں مدد لینی چاہیے، فرعون کا اعتماد حاصل کرنا چاہیے، اپنی ساری طاقت فرعون کے لیے مختص کر دینی چاہیے، اور فرعون کے ساتھ یہ جو ہماری مشکلات ہیں یہ حل کر دینی چاہیے، فرعون کے زیر سایہ اگلی نسل کے لیے کوئی گنجائش نکالنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی قرآن کریم کی اس آیت میں فرمایا کہ اے موسیٰ، آپ دونوں کی دعا قبول ہو گئی ہے، لیکن آپ یہ دھیان رکھنا کہ آپ نادانوں کی بات نہیں ماننا۔ قد اجیبت دعوتکما فاستقیما، تمہاری بات قبول ہو گئی، منظور ہو گئی، استقامت دکھاؤ دونوں بھائی اور دونوں رہبر۔ ولا تتبعان سبیل الذین لا یعلمون، دو نادان ہیں تمہاری قوم کے اندر، ان کی باتوں میں نہیں آنا، ان کی راہوں پر نہیں چلنا، ان کے فارمولے نہیں آزمانا، ان کی تجاویز کو قبول نہیں کرنا جو تمہارے اللہ نے، رب نے تمہیں ہدایت کی ہے، اس کے ذریعے تم اپنی قوم کی نجات کرنا۔ تفصیل اس کی خطبہ جمعہ میں بیان ہو بھی رہی ہے اور ہوگی بھی، وہاں پر انشاءاللہ آپ جستجو کریں گے۔ اس میں خلاصہ یہ ہے مطلب کا، جو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو رہنمائی فرمائی قوم کی نجات کے لیے، وہ یہ تھی۔ وقال موسیٰ، پہلے سے داستان شروع ہے کہ فرعون کیا کر رہا تھا اور یہ فرعون کے زیر سایہ کیسی ذلیلانہ زندگی بسر کر رہے تھے۔ جب خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو مبعوث فرمایا اور موسیٰ کو فرمایا کہ جا کر قوم کو خطاب کریں، وقال موسیٰ یا قومی ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین، کتنی واضح بات کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے، اگر تم مسلمان ہو تو اللہ پر بھروسہ کرو، اپنے اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کی راہ پر بھروسہ کرو، اللہ کی تائید پر بھروسہ کرو، اللہ کے توفیقات پر بھروسہ کرو۔ تم وقال موسیٰ یا قومی، اے میری قوم، ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، فتوقف علیہ توکلوا، تو بھروسہ اللہ پر کرو، اعتماد اللہ پر کرو، ان کنتم مسلمین، اگر مسلم ہو تو۔ فقالوا علی اللہ توکلنا، تو قوم نے بھی کہہ دیا کہ ہم ایسا ہی کریں گے، ہم اللہ پر توکل کریں گے، اللہ پر بھروسہ کریں گے، اللہ کی تدبیر پر، اللہ کی راہ پر اور اللہ کے بتائے ہوئے منشور پر ہم بھروسہ کریں گے، اعتماد کریں گے۔ ربنا لا تجعل فتنة للقوم الظالمین، اور پھر دعا مانگی قوم نے کہ پروردگار ہمیں ظالم قوم کا تختہ مشک قرار نہ دے، ہمیں ظالم قوم کے ستم کا شکار نہ بنا، ہمیں ان کے ظلم و ستم سے نجات عطا فرما۔ ونجنا برحمتک من القوم الکافرین، اور اے ہمارے پروردگار ہمیں اس کافر قوم کے تسلط سے نجات عطا فرما، نجنا نجات عطا فرما، رہائی فرما۔ اب یہ قوم نے دعا مانگی، قوم کی دعا قبول ہوئی اور رہبر نجات راہ نجات کے ساتھ آ پہنچا۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ، ہم نے موسیٰ کو وحی کی، آگاہی دی، اور موسیٰ کے بھائی یعنی معاون کو، دونوں کو آگاہی دی اور قوم کے اندر ان کو بھیجا، اور کیا وحی کی، ان تبوأ لقومکما من مصر بیوتا، تم مصر میں، مصر کے اندر ہی اپنی قوم کے لیے بیوت بناؤ، مراکز بناؤ۔ اس کی تفصیل انشاءاللہ خطبات جمعہ میں آپ مشاہدہ فرمائیں گے، وہاں پر بیت کیا ہوتا ہے اور میں کیوں اس کا ترجمہ یوں کر رہا ہوں۔ ان تبوأ لقومکما بمصر بیوتا، دونوں بھائی قوم کے لیے، اپنے ذاتی نہیں، ذاتی کوٹیاں نہیں بنانی تم دونوں نے، ذاتی بنگلے نہیں بنانے تم نے، قوم کے بجٹ سے، اللہ کے مال سے،
تم نے اپنی جائیدادیں نہیں بنانی، اپنے گھر نہیں بنانے، لقومکما، جگہ گھیرو، تبوا، جگہ گھیرو، جگہ مختص کرو، حائر کرو جگہ، اور اس جگہ کے اوپر اپنی قوم کے لیے تم دونوں بیوت بناؤ، وجعلوا بیوتکم قبلتن، پھر ان بیوت کو، یہ جو مراکز بناؤ گے ان کو قبلہ بناؤ، یعنی مرکزیت دو قوم کے لیے، ان کو مرکز دو، قوم کا آنا جانا اس میں شروع ہو جائے. اور پھر اس کے بعد وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ، ان مراکز کے اندر اقامت الصلاة کرو تم، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور پھر اپنی قوم کے مومنوں کو بشارت دے دو، نوید مجدہ سنا دو کہ تمہاری نجات کا اہتمام ہو گیا ہے، ظلم و ستم سے، فرعونیت سے تمہاری نجات کا تمام کام انجام پا گیا ہے. کب؟ اللہ تعالیٰ نے دو نبیوں کو اپنی غلام قوم کو نکالنے کے لیے دستور دیا، ایک تبوع لقومکما، اپنی قوم کے لیے مراکز بنانے کے لیے زمین مختص کرو، تبوع جگہ گھیرنے کو کہتے ہیں، مختص کرنا، جگہ مختص کرنا یا وقف کرنا یا معین کرنا، یہ تبوع ہے. اور اس جگہ پر جو مختص کرو گے اس کے اوپر بیوت بنانے ہیں، بیوت بھی قومی مرکز بنانے، قوم کے لیے بنانے ہیں، اور ان بیوت کو قوم کے لیے قبلہ بنانا ہے، ان بیوت کو قوم کے لیے قبلہ بنانا ہے تم نے، اور اس قبلہ میں قوم کو اکٹھے کر کے اقامت الصلاۃ کرنا ہے. اور اگر یہ تکمیل کر لی، یہ تدبیر تم نے، جگہ لے لی، بیوت بنا لیے، قوم کو اس میں اکٹھا کر لیا اور اس میں اقامت الصلاۃ کر لیا، پھر قوم کو مجدہ سنا دو کہ تمہاری نجات کے دن آ پہنچے ہیں، تم نجات پا چکے. یہ وہ مطلب ہے قرآن کریم کے اندر عزیزان. اور یہی انبیاء کا راستہ ہے، یہی آئمہ ہدا علیہ السلام کا راستہ ہے، اور یہی آج کی ملت اور آئندہ نسلوں کے لیے بھی مختص و معین راستہ ہے. بس اس مضمون میں وسیع ہے، لیکن میں اصل نقطے پر ہی بات کرنا چاہوں گا چونکہ وقت مختصر ہے ہمارا. وہ مراکز قوم کی نجات کا ذریعہ ہیں جو جن کے اندر ایک تو قوم کے قبلہ کی حیثیت رکھتے ہوں، اور دوسرا ان کے اندر اقامت الصلاۃ ہو، نظام دین ان کے اندر قائم ہو، اور اللہ تعالیٰ کی تدبیر کے مطابق ان میں عمل ہو. یہ قوم کی نجات کا ذریعہ ہے. اگر اس کو مصداق اس کا میں بیان کروں تو اس کا سب سے اہم مصداق وہ دینی مراکز ہیں جن کے اندر یہ کام ہو، وہ دینی مراکز جن کے اندر جو قوم کی رفت و آمد وہاں پر ہو، اجتماعات قوم کے وہاں پر ہوں، اور قوم کی تعلیم و تربیت وہاں پر ہو، اور نظام الہی و نظام دین اس کے ارکان وہاں پر منسوب کیے جائیں، قائم کیے جائیں، استوار کیے جائیں، ان کی بنیادیں ڈالی جائیں. یہ مراکز ہیں. یہ مراکز مساجد ہیں سب سے پہلے، جن کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. مساجد اسی کام کے لیے ہیں، یعنی وہ بیوت جو قوم کے لیے قبلہ بنو، اور ان کے اندر اقامت و صلاۃ کرو، اور ان کے اندر تعلیم و تربیت کرو، اور ان کے اندر ستون دین قائم کرو تم. اور ان دینی مراکز میں مدارس دینیہ ہیں، تعلیم و تعلم کے مدارس. اور تشیع کے اندر ایک تیسری چیز بھی ہے جو عقیدت کے ساتھ تشیع نے اس میں اضافہ کیا ہے، جو مدارس اور مساجد کے زمرے میں نہیں ہیں لیکن دینی مراکز شمار ہوتے ہیں، اور وہ ہیں عزا خانے و امام بارگاہیں، جن کے اندر عزائے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ہوتی ہے. یعنی نیت یہ ہوتی ہے لیکن عملاً ان میں شاید بہت کچھ ہوتا ہے. یہ بھی دینی مراکز ہیں. ان دینی مراکز کے اندر بھی جس طرح مساجد کے اندر قومی گھر ہیں، مدارس قومی گھر ہیں اور عزا خانے قومی گھر ہیں، ان کے اندر کام کیا کرنا ہے آپ نے؟ اقامت الصلاۃ، نظام دین کے ارکان، الصلاۃ عمود الدین، نماز رکن ہے دین کا. تو یہ ارکان دین ان مراکز کے اندر قائم ہو، اور ساری قوم ان کے اندر اکٹھی ہو، ان کی تعلیم ہو، تربیت ہو، آمادگی ہو نظام الہی کی طرف، اور توکل اللہ پر کرو
یہ اللہ پر توکل کا اور اللہ کی تدبیر کا یہ نقشہ ہے قرآن کریم کے اندر. عزیزان مدارس, اب ہر موضوع الگ الگ ہے. ایک نیت خیر ہماری مساجد کے عنوان سے بھی تھی, آئمہ مساجد اور آئمہ جمعہ, جو پاکستان میں ایک بہت ہی مستضعف طبقہ ہے اور بہت ہی اہم بنیادی مدارس سے بھی زیادہ اہم مساجد کی اہمیت ہے. لیکن جو مساجد کی ہماری صورتحال ہے ملک بھر میں اور ہماری قوم میں, وہ بہت ہی افسوسناک ہے. مدارس سے کہیں زیادہ افسوسناک حالت مساجد کی ہے. اس کے لیے بھی ہم نے سوچا بھی تھا, اقدام بھی کیا, اہتمام بھی کیا, لیکن کثرت اشتغال و کثرت مسائل و مشغولیات کی وجہ سے وہ تھوڑا سست رہا, اور آئمہ مساجد نے بھی خود سے اس میں دلچسپی کم لی. ہمارے ہی بھروسے پر بیٹھے رہے گے اس کام کو آگے بڑھانے کے لیے, ہم ان کو بلائیں تو وہ آئیں, ورنہ خود سے انہوں نے اپنے طور پر تحرک کم دکھایا. لیکن وہ ختم نہیں ہوا, جاری ہے وہ کام. اس سلسلے میں چند ایک نشستیں بھی ہوئیں اور اس میں مساجد کا کردار, امام مسجد کی حیثیت, اور مسجد کا دین میں اور سماج میں اور معاشرے میں کردار, اور قرآن کریم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تعلیمات میں مسجد کی حیثیت و مقام, یہ اس کے اندر بیان ہوا تھا اور کچھ کرنا تھا. لیکن اس میں بیچ میں وقفہ آ گیا. میری گزارش ہے آئمہ مساجد سے کہ وہ خود اس میں دلچسپی لیں اور اس سلسلے کو آگے بڑھائیں, اور ہمیں بھی مجبور کریں کہ ان کا حق کا, ان کے حصے کا جو کام ہے وہ ہم ان کے تحرک کی وجہ سے ہم بھی انجام دیں. چونکہ باقی کام زیادہ ہوتے ہیں اور وہ زیادہ وقت لے لیتے ہیں, تو یہ خود بھی خاموش رہتے ہیں, لہذا ان کو وہ وقت نہیں مل سکتا. باہر کیف مساجد کا احیاء, احیاء مسجد, یہ خود ایک تحریک چاہیے اس کے لیے, ایک بڑی حرکت کی ضرورت ہے. اور آئمہ مساجد اس کے ہاں بنے, متولی بنے, ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ ان کی خدمت میں حاضر ہیں احیاء مساجد کے لیے بھی. دوسرا اہم موضوع ہے احیاء عزاخانوں کا احیاء. ان کو بھی اپنے حال پہ نہ چھوڑیں. جو چیز آپ اپنے حال پہ چھوڑیں گے بنی اسرائیل والا حال ہو جائے گا. یہ نبیوں کی اولاد, یہ ابراہیم کی اولاد, آل ابراہیم, اولاد ابراہیم, اولاد اسحاق, اور بنی اسرائیل. بنی اسرائیل یعنی اولاد, بنی اولاد کو کہتے ہیں, بنو اور بنی عربی میں. اولاد انبیاء, اولاد یعقوب, بنی اسرائیل کا یہ مطلب ہے, یعنی نبیوں کے بیٹے. سید ہیں سارے یہ بنی اسرائیل, سادات میں سے ہیں یہ سارے, چونکہ نبیوں کی اولاد ہیں, حضرت ابراہیم کی اولاد ہیں. خب آخر کار ان پہ نازل کیا ہوا؟ ذلت, خاری, رسوائی, غلامی, پستی, انتہائی گھٹیا حد تک خود بھی اتر آئے, اور فرعونی سسٹم نے اور نظام نے بھی ان کے اوپر جی بھر کے ظلم ڈھایا انہوں نے. خب یہ حالت کیوں بنتی ہے قوموں کی؟ یہ حالت اس وقت بنتی ہے کہ جب ان کے ذمہ داران ان کو اپنے حال پر چھوڑ دیں. حضرت یعقوب کے بیٹوں میں خب مختلف قسم کے لوگ آتے رہے. ایک وہ یعقوب کے بیٹے تھے جنہوں نے بھائی کو کنویں میں ڈالا, یہ اپنا کیا ہوا تھا ان کا, اپنے بھائی کو کنویں میں ڈالا انہوں نے. بھائی نے انتقام نہیں لیا بلکہ کنویں میں ڈالنے والوں کو عزت کی چوٹی تک پہنچا دیا. ان کو بلا کر اپنے ساتھ بٹھا کر عزت و احترام کے ساتھ, اور اشارہ بھی نہیں کیا کہ تم نے میرے ساتھ یہ کچھ کیا. فلم میں دکھایا گیا ہے لیکن تاریخ میں کہیں بھی نہیں ہے کہ حضرت یوسف نے کسی کو شرمندہ نہیں کیا, نہیں ہونے دیا, جبکہ پتہ سب کچھ تھا انہیں اس عزت کے ساتھ. لیکن ان کی نسلوں میں پھر انہی والے جراثیم پیدا ہو گئے, اور جنہوں نے یوسف کے ساتھ جو حرکت کی, پھر بعد میں دین خدا کے ساتھ ان کی اولاد نے بھی وہی کام کیا, تفرقہ ڈالا, فرقہ بازی کی, قبیلے بنے, قومیں بنا لیں, آپس میں لڑائیاں جھگڑے کر کر کے آخر کار فرعون کی ذلیلانہ غلامی میں آ گئی. اپنے حال پر انہوں نے چھوڑ دیا, ان کے رہنماؤں نے ان کو. اسی طرح عزا و عزاداری, اس کو احیاء کی ضرورت ہے. عزاداری کو اپنے حال پر مت چھوڑو. مومنین, متدینین, علماء اور صاحبان فکر و نظر, عزا بہت اہم رکن ہے. یہ وہ خوبی ہے, وہ خصوصیت ہے تشیع کے پاس, یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے
جو کسی اور اسلامی فرقے کے پاس بھی نہیں ہے, اور وہ خود محروم ہے, نہ کہ اللہ نے ان کو محروم رکھا ہے عزائے حسین سے. اللہ نے کسی کو محروم نہیں رکھا, اپنی غلط فہمیوں اور غلط سوچوں اور غلط تبلیغات کے نتیجے میں محروم ہو گئے ہیں, اور ان کے اکابر علماء نے ان کو متوجہ کیا ہے, بڑے علماء نے, مرحوم ڈاکٹر اسرار احمد, انہوں نے اپنی قوم کو متوجہ کیا ہے. وہ دیوبندی عالم تھے اور تھے بھی سخت, خلافت کے بڑے کٹر حامی, تشیعوں کے تقریباً کے اہل مخالف, اور اس کے باوجود آخری عمر میں انہوں نے اپنی قوم کو بتایا کہ میں بتاتا ہوں تاریخی ناکامی, تمہاری تاریخی ناکامی کا سبب کیا ہے. اور انہوں نے بتایا کہ شیعہ کم تعداد ہو کر حکومت اسلامی قائم کر چکے ہیں, تم اکثریت میں ہو کر پوری دنیا میں محروم ہو, اس کی وجہ یہ ہے کہ تم حسین ابن علی سے دور ہو, تم کربلا سے دور ہو. خب یہ بہت بڑی بات ہے, یہ ایک زیرک انسان سمجھ سکتا ہے, یہ ایک وہ انسان سمجھ سکتا ہے جس کو اپنی قوم کی کمزوریوں کا پتہ ہے. باہر کیف ہماری بھی آرزو ہے, دعا ہے کہ انشاءاللہ تمام مسلمین, تمام مسالک اپنی اس سرمائی کی طرف متوجہ ہوں. عزاداری سے مراد رسومات نہیں ہیں, بعض اوقات عزاداری جب کہا جاتا ہے تو وہ سیدھے آ جاتے ہیں جو ہم کر رہے ہوتے ہیں سڑکوں پر, روڈوں پر, عزا خانوں میں. نہ, آپ یہ طریقہ, یہ رسومات اگر عزا کی آپ کو پسند نہیں ہے نہ کرو, اس کی کوئی پابندی نہیں ہے. اصل یہ ہے کہ عزائے حسین کرو, آپ اپنے طریقے سے کرو, بے شک جیسی آپ کو اچھی لگتی ہے ویسے کرو, آپ جیسے آپ کو مناسب لگتا ہے ویسے کرو. خب جیسے وہ مرحوم شفیع اکاڑوی تھے, وہ کس طرح مصائب پڑھتے تھے, لوگ دھاڑے مار مار کے روتے تھے, وہ شیعوں والے تو نہیں پڑھتے تھے, اپنے لحاظ سے پڑھتے تھے. علامہ یا مولانا طارق جمیل صاحب ہیں, مصائب پڑھتے ہیں, ساری دنیا روتی ہے, ذرا وہ شیعہ کتابوں سے تو نہیں پڑھتے, سنی کتابوں سے پڑھتے ہیں, اپنی کتابوں سے پڑھتے ہیں. آپ بھی وہی کام کرو, اپنے طریقے سے عزائے حسین علیہ السلام میں شامل ہو جاؤ, اہل سنت اور تمام حسینی. یعنی میں وہ رسومات کی تصریح کر رہا ہوں کہ وہ نہیں ہے, آپ حسینی منزل, حسینی مشن اور حسینی راستہ اپنا لو, حسین ابن علی کا راستہ اپنا لو, اپنے انداز سے بے شک چلو اس راستے کے اوپر, لیکن تمسک کرو حسین ابن علی سے. یہ تین دینی مراکز ہیں, تینوں کو احیاء کی ضرورت ہے, مساجد, عزا خانے اور مدارس. مدارس دینیہ آج کل زیادہ موضوع بحث ہیں, عرصے سے پاکستان کے اندر مدارس دینیہ کے حوالے سے جو حساسیت پیدا ہوئی ہے اس حوالے سے, مدارس دینیہ پوری دنیا میں میڈیا کا بھی موضوع ہے اور پوری دنیا کی اسٹیبلشمنٹ کا بھی موضوع ہے. تمام دنیا کے بڑے طاقتور ممالک کی حکومتوں کا بھی موضوع ہے, اور مسلمان حکومتوں کے اندر بھی مدارس دینیہ موضوع توجہ ہیں, اور پاکستان کے اندر بھی مدارس دینیہ پر سب سے زیادہ حساسیت پائی جاتی ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم مدارس دینیہ کے حوالے سے, احیاء مدارس دینیہ کے حوالے سے ہم زیادہ سنجیدہ ہو جائیں, پوری ملت سنجیدہ ہو جائے, متولیان مدارس سب سے زیادہ سنجیدہ ہوں, اور جو منسلکین ہیں مدارس کے ساتھ وہ سنجیدہ ہوں, اور جن کا بظاہر نہیں بھی تعلق لیکن مدارس کے اثرات ان کے اوپر پڑتے ہیں مثبت یا منفی, ان کو بھی سنجیدگی کی ضرورت ہے, حکومت کو سنجیدگی کی ضرورت ہے, اور تمام طبقات کو مدارس دینیہ کے حوالے سے نہایت سنجیدگی کی ضرورت ہے جو اس وقت نہیں پائی جاتی. نہ وہ سنجیدگی متولیان مدارس میں نظر آتی ہے, نہ وہ سنجیدگی ان مدارس کے اساتید و طلاب میں نظر آتی ہے, نہ وہ سنجیدگی معاونین میں نظر آتی ہے, اور نہ ہی وہ سنجیدگی ہمیں قوم کے کسی طبقے کے اندر نظر آتی ہے, اور نہ ہی حکومتی طبقات کے اندر وہ سنجیدگی نظر آتی ہے. اس غیر سنجیدہ پن کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ مدارس کا چہرہ مسخ ہو کر, بگڑ کر, اور بہت ہی نامناسب تعارف اور تصور دنیا کے ذہنوں میں مدارس کے بارے میں قائم ہو گیا ہے. وہ ادارے جو پاکستان کے بارے میں عالمی ادارے, عالمی مالیاتی ادارے, عالمی سلامتی کے ادارے اور عالمی پالیسی ساز ادارے, اقوام متحدہ کے زیرین ادارے, اور اسی طرح مالیاتی ادارے جو تمام دنیا کے مالیات
کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں, اور از جملہ پاکستان, پاکستان کی کمزور معیشت کی وجہ سے انہوں نے پاکستان میں صنعت کو, چونکہ معیشت کی بنیاد صنعت ہے, زراعت ہے اور ٹیکنالوجی ہے اور درآمد کے اور ذریعے ہیں, انہوں نے کسی چیز پہ فوکس نہیں کیا ہوا, ان کا تمرکز فقط مدارس دینیہ پر ہے. پاکستان کی حکومت پر اگر دباؤ ڈالتے ہیں تو دینی مدارس کو سر فہرست رکھتے ہیں, اور پاکستان کی حکومت ان کے دباؤ کی وجہ سے پھر دینی مدارس کے بارے میں چارہ جوئی کرتی ہے. مدارس دینیہ کے اندر جو متولیان بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اندر اتنی سنجیدگی نہیں ہے جتنی عالمی اداروں کے اندر پیدا ہو چکی ہے, اور جتنی بعض غیر متعلقہ عناصر کے اندر پیدا ہو چکی ہے. مدارس کے بارے میں توجہ کی ضرورت ہے, اور ایک بھرپور تحریک, بھرپور نہضت چاہیے مدارس کے احیاء کے لیے. مدارس کے احیاء سے مراد فقط مدرسے کی عمارت نہیں ہے, سب سے پہلے احیاء مقام میں مدارس ہے. مدرسے کی حیثیت, مدرسے کا مقام اور مدرسے کا درجہ, مدرسے کی عزت, مدرسے کا احترام, مدرسے کا تقدس, اس کو احیاء کرنے کی ضرورت ہے. چونکہ یہی گرایا گیا ہے, مدارس کی عمارتیں کہیں مسمار نہیں ہوئیں, زمین بوس نہیں ہوئی, ہر چند ان کے اندر تعلیم و تعلم کا امر عمل اس طرح سے مناسب طریقے سے بعض مدارس میں نہیں انجام پایا, لیکن عمارتیں ان کی بھی سالم ہیں. تعلیم و تعلم ضعیف ہے, تربیت کا عمل ضعیف ہے, نظم و انضباط کا عمل کمزور ہے, عمارتیں اپنی جگہ کھڑی ہوئی ہیں, عمارتیں باشکوہ ہیں بعض مدارس کی, لیکن یہی باشکوہ مدارس ان کا مقام, ان کی منزلت, ان کا احترام, ان کا تقدس پائمال ہو چکا ہے, خراب ہو چکا ہے, اور اس خرابی میں بہت سارے لوگ حصہ دار ہیں. ہم نے چونکہ وہ بات نہیں کرنی جو میں بارہا متوجہ کرتا ہوں عزیزوں کو, مومنین کو بھی اور اپنی قوم ملت کو, کہ ایسے مسائل میں جو ہمارے زخم ہیں, جو ہماری پریشانیاں ہیں, جو ہمارے مصائب ہیں, جو ہماری مشکلات ہیں, ان میں ہم دو حیثیتوں سے نہ وارد ہوں ان مسائل کے اندر. ایک, پولیس بن کے نہ داخل ہو اس میں. پولیس بن کے یہ کس نے کیا ہے؟ عموماً جیسے لوگوں کا بھی مزاج ہوتا ہے, انہیں پولیس کا کردار سب سے پسند ہوتا ہے, یہ کس نے کیا ہے؟ اگر کسی جگہ پر ایکسیڈنٹ ہو گیا تو فوراً پوچھتے ہیں یہ کس نے کیا ہے. آپ کو یہ پولیس کا کام ہے, پولیس موجود ہے, وہ ڈھونڈ لے گی کس نے کیا ہے. آپ کو سر دست یہ کرنا چاہیے کہ اگر ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے تو یہ کہو کہ بندے تو بچ گئے ہیں, کوئی زخمی تو نہیں ہے, زخمی کو مدد ملی ہے یا نہیں ملی, کوئی جان خطرے میں تو نہیں ہے. اگر کوئی جان خطرے میں ہے تو آپ کا, عوام کا, میرا اور آپ کا کردار یہ نہیں ہے کہ یہ کس نے کیا ہے. ہمارا کردار یہ ہے کہ اس میں اگر کوئی جان خطرے میں ہے تو فوراً اس کو مدد پہنچاؤ, اسے اٹھا کے اسپتال لے جاؤ. آج کل ایک اور بےہودہ کام یہ ہو گیا ہے کہ سب سے پہلے سیلفی بناتے ہیں اس مرتے ہوئے مریض کے ساتھ جو جان دے رہا ہے, جان کنی کے عالم میں ہے, سب سے پہلے سیلفی بناتے ہیں. سیلفی نہ بناؤ, آپ اس کو سب سے پہلے مدد پہنچاؤ, اگر اس میں رمق ہے تو اسے اٹھا کے اسپتال لے کے اس کی جان بچ سکتی ہے. اگر یہ ٹائم جو سیلفی پہ ضائع کر رہے ہو, اگر یہ اٹھا کے اپنی موٹر سائیکل پر, سائیکل پر, رکشے پر, گاڑی پر, کسی بھی طریقے سے اس کو اٹھا کے قریب ترین اسپتال میں لے جاؤ, تو یہ آپ کا انسانی عمل ہے, اور اس سے ایک انسان کی جان بچ جا سکتی ہے, اور ایک انسان اگر آپ نے بچا لیا تو قرآن آپ کی فائل میں, ثواب کی فائل میں پوری انسانیت کی نجات کا کریڈٹ ڈال دے گا. پوری انسانیت بچائیے آپ, اتنا اعلیٰ کام کیا آپ نے. لیکن اگر یہ گھٹیا کام کیا ہم نے, کھڑے ہو کر تفتیش شروع کر دیتے ہیں کیا کس نے ہے, گیا کدھر ہے وہ. دوسرا کام جو نہ کرے, جج نہ بن جائے فوراً, قاضی بن کر یہ کیا ہے تو اب اس کے ساتھ کرنا کیا چاہیے. پولیس کا کام ہے یہ کس نے کیا ہے, جج کا یہ کام ہوتا ہے کہ جس نے کیا ہے اب اس کی سزا کیا بنتی ہے. ہم یہ دونوں کام نہ کریں, نہ پولیس بنے, نہ جج بنے, نہ قاضی بنے. آپ طبیب بن کر مشکلات میں داخل ہو, آپ معالج بن کر مشکلات میں داخل ہو, طبیب بن کر جاؤ کہ اس وقت جو ملت کی حالت ہے, جو دین کی حالت ہے, جو سماج کی حالت ہے, جو قوم کی حالت ہے, جو نسل جوان کی حالت ہے, جو ملک کی حالت ہے, اس کو طبیب چاہیے, پولیس اور جج نہیں چاہیے.
پولیس اور جج مجرموں کو تو پکڑ کے سزا دے سکتے ہیں لیکن مریضوں کو پولیس اور جج نجات نہیں دے سکتے۔ اس وقت ہمارا ملک ایک مریض کی حالت میں ہے، ہماری قوم ایک مریض کی حالت میں ہے۔ علامہ اقبال نے یہی تشخیص دیا ہے کہ عجب انیس کہ اعجاز مسیحا داری، عجب انیس کہ بیمار تو بیمار ترست۔ تعجب اس بات پہ نہ کر کہ تو نفس مسیحا رکھتا ہے، بلکہ تعجب اس بات پر ہے کہ تیرے مریض کی حالت، اے مسیحا تیرے مریض کی حالت سب سے زیادہ خطرناک ہے، تیرے ملک کی معیشت سب سے زیادہ کمزور ہے، تیری قوم کی تعلیمی حالت سب سے زیادہ خراب ہے، تیرے ملک کی اخلاقی حالت سب سے زیادہ خراب ہے، تیرے ملک میں تفرقہ سب سے زیادہ ہے، نفرت سب سے زیادہ ہے، جہالت سب سے زیادہ ہے، تیرے ملک کے اندر ہر سماجی مشکل سب سے زیادہ ہے، پوری دنیا سے زیادہ ہے، تیرے مریض کی حالت بہت خطرناک ہے۔ تو جو بیمار مریض کے سراہنے جاتا ہے، اس کی بالین پر جاتا ہے، اسے پولیس اور جج بن کر نہیں جانا چاہیے، اسے طبیب بن کر جانا چاہیے۔ طبیب کا کام یہ ہے کہ جو مریض ہے، جو شعبہ، اس کو، اس کی صحت کو بحال کرے۔ احیاء کا مطلب اس بیمار کی بیماری کے عوامل دور کر کے اور اس کی سلامتی اور صحت کے اصول قائم کر کے اور اس کو اپنے پاؤں پر کھڑا کر دے۔ یہ مدارس کے ساتھ کیا بہت کچھ اور سب نے کیا۔ میں سب سے پہلے اگر ذمہ دار قرار دیتا ہوں مدارس کی موجودہ صورتحال کا، تو متولیان مدارس ہیں، جن کے اختیار میں یہ امانتیں تھیں، سب سے پہلے ذمہ دار وہ ہیں۔ انہوں نے دوسروں کو بھی موقع دیا ہے، انہوں نے دوسروں کو موقع دیا ہے مدارس کے بارے میں پراپوگنڈا کرنے کا بھی، مدارس کے بارے میں غلط فہمیاں پھیلانے کا بھی، مدارس کو غلط کاموں میں استعمال کرنے کا۔ متولیان مدارس نے یہ کام خراب کیا ہے، متولیان مدارس نے مدارس کو دہشت گردی کے لیے کرائے پہ دیا ہے، متولیان مدارس نے مدارس کو فرقہ واریت کے لیے موقع دیا ہے، متولیان مدارس نے مدارس کو سیاسی لوگوں کے لیے آماجگاہ قرار دیا ہے، حقیر ٹکوں کے اوپر اور مشکلات کی وجہ سے۔ یہ متولیان کے اشتباہات ہیں، لیکن دوسروں نے آ کر پھر کوئی کسر چھوڑی نہیں ہے۔ مدارس کا بالکل حلیہ بگاڑ دیا، چہرہ مسخ کر دیا، بدنام کر دیا۔ اب آپ توجہ کر لیں، آپ جامعہ جعفریہ اور عروۃ الوثقیٰ کو نہ دیکھیں، آپ مومنین جتنے بیٹھے ہوئے ہیں، ملک بھر میں کروڑوں مومنین ہیں، اور خود علماء کوئی حاضر ہے مدرسے میں اپنا بچہ داخل کرائے؟ مومن لوگوں میں سے متولیان مدارس، ٹرسٹی مدارس کے، جو مدارس میں پیسہ بھی دیتے ہیں، جو مدارس میں اپنے بچے مدرسوں میں نہیں پڑھاتے، یہ سب سے بڑی بے اعتمادی ہے مدرسے کے اوپر، یہ سب سے بڑی مدرسے کے بارے میں سوء ظن ہے، یہ مدرسے کے بارے میں سب سے بڑی غلط فہمی ہے کہ آپ اپنی اولاد مدرسے میں بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہو، یہ سب سے بڑی توہین مدارس کی ہے، کیونکہ بھروسہ نہیں ہے، خود آپ کو بھروسہ نہیں ہے، مذہبی لوگوں کو بھروسہ نہیں ہے۔ اور یوں نہیں کہ یہ جو کچھ مدارس کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ سب غلط ہے، نہ، ٹھیک بھی ہے، کچھ بات ٹھیک ہوتی ہے، اس کو بڑھا چڑھا کے بتنگڑ بنایا جاتا ہے، کوئی بات ہوتی ہے جسے پڑھایا جاتا ہے، کوئی کاہ ہوتا ہے جس کا کوہ بنایا جاتا ہے، کوئی رائی ہوتی ہے جس کا پہاڑ بنایا جاتا ہے۔ وہ رائی کی حد تک کمی کمزوری مدارس میں ہے، اور پہاڑ اس کا دوسرے بنا دیتے ہیں، پھر اس پہاڑ کو سارے ذہن میں بٹھا کر آپ، اور یوں نہیں کہ یہ میں فقط شیعہ مدارس کی یا شیعہ کی بات کر رہا ہوں، پوری پاکستانی قوم کے اندر تمام مسالے کے مدارس کی یہی کیفیت ہے۔ آپ بڑے بڑے جو علماء کرام ہیں، ان کے بچے مدرسوں میں نہیں پڑھتے، ان کے بچے آکسفورڈ میں پڑھتے ہیں، ہارورڈ میں پڑھتے ہیں، بہت کہیں بھی ان کو داخلہ نہ ملے چائنا میں پڑھتے ہیں، لیکن مدرسے میں نہیں پڑھتے۔ ایک پاکستان میں نہیں رہتے، دوسرا مدرسے میں نہیں پڑھتے، پاکستان اور مدرسوں کی ایک جیسی صورتحال ہے۔ پاکستان میں رہنے کے لیے پاکستانی آمادہ نہیں ہے، مدرسے میں پڑھنے کے لیے پاکستانی آمادہ نہیں ہے، کیونکہ دونوں کو بدنام کیا گیا ہے۔ دونوں کے کچھ چھوٹے مسائل ہیں، کا ہے، رائی ہے، لیکن پہاڑ دوسروں نے بنایا ہے اس کو۔ اب ضرورت ہے اس کو احیاء کرنے کی، یہ مدارس کی ساکھ بحال کرنا ہے۔ ہم
میں نے پہلے بھی یہ اظہار کیا ہے اور اپنے دل کی کیفیت بیان کرتا ہوں کہ عروۃ الوثقی الحمدللہ اللہ کے لطف و کرم سے پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا شاہکار بنا ہے۔ یہ بات کرتے ہوئے مجھے خود احساس ہوتا ہے نہیں کرنی چاہیے مجھے یہ بات، لیکن چونکہ دوسرے انکسار سے کام لیتے ہیں، انکسار اچھی بات ہے، انسان کو کرنا چاہیے، اس لیے وہ ایک ہمارے مولانا ہی ہیں، ان مولانا کو مسجد کی ذمہ داری دی ہم نے کہ مسجد میں آپ جماعت قائم کرو، پانچ وقت کی جمع نماز پڑھاؤ، اس میں درس دو، اس میں قرآن پڑھاؤ، اس میں احکام بیان کرو، لیکن وہ ایک آدھ نماز پانچ میں سے ایک آدھ نماز پڑھا دیتے تھے اور درس بالکل نہیں دیتے تھے، اور اس طرح مسجد بالکل ویران ہو گئی، لوگوں نے شکوا کیا کہ نہ جماعت ہوتی ہے بلکہ اب تو اذان بھی نہیں ہوتی۔ تو مولانا صاحب کو بلایا ہم نے، یہ فرضی مثال نہیں ہے حقیقی ہے، مولانا صاحب کو بلایا ہم نے اور بلا کر پوچھا جی کہ آپ کی مسجد میں یہ کچھ ہو رہا ہے، کہتے ہیں جی ایسا ہی ہو رہا ہے، تو ہم نے کہا کیوں آپ نماز کیوں نہیں پڑھاتے، کہتے ہیں ریاکاری ہو جاتی ہے، اگر میں نماز جماعت کراؤں تو ریاکاری ہو جاتی ہے، آپ خود درس دیتے ہو کہ ریاکاری اچھی چیز نہیں ہے، اگر میں درس دوں ریاکاری ہو جاتی ہے، تو میں ریاکاری سے بچنے کے لیے یہ کام نہیں کرتا۔ وہ ایسا ایک مولانا ہی یہ منطق پیش کر سکتا ہے، عام آدمی کے ذہن میں یہ بات نہیں آتی کہ اپنا جرم چھپانے کے لیے اتنی خوبصورت دلیل بنائے انسان، ایسا مغیرہ مدرسوں میں ہی پیدا ہو سکتا ہے۔ انہوں نے یہ کہا ریاکاری ہو جاتی ہے، میں ریاکاری نہیں کرنا چاہتا۔ عزیزان، اب جامعہ عروۃ الوثقی حقیقت یہ ہے کہ میں خود بھی اس حوالے سے ہوں کہ صحیح پہچان جامعہ عروہ اور اس کے ملحقہ اداروں کی ابھی لوگوں کو نہیں ہوئی، چونکہ کراتا کوئی نہیں ہے، نہ جامعہ کے خود اراکین کراتے ہیں، نہ اساتید کراتے ہیں، نہ طلاب کراتے ہیں، یہ جذباتی باتیں کرتے ہیں، لیکن اس کے جو حقائق ہیں، اس کی جو خوبیاں ہیں، اس کی جو صلاحیتیں ہیں، اس کی جو وہ نہیں پیش کرتے، لیکن یہ ایک شاہکار ہے، الحمدللہ پاکستان کے اندر ایک شاہکار ہے۔ اب اس سے آگے میں نہیں بولتا ہوں، باقی آپ خود دیکھیں جا کر کیا ہے، جامعہ میں سننے کے بجائے دیکھیں آ کر، جو چیز آپ کو سمجھ نہیں ہے وہ دیکھیں، آنکھوں سے دیکھیں آ کر آپ، اور اپنی آنکھوں پہ بھروسہ کریں، اپنے کانوں سے زیادہ اپنی آنکھوں پہ بھروسہ کریں۔ اس کی بھی خوشی ہے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ نے ملت پاکستان پر یہ لطف کیا ہے اور یہ جامعہ وجود میں آیا ہے، لیکن مجھے سب سے زیادہ خوشی، پہلی خوشی جو نصیب ہوئی، زیادہ خوشی نصیب ہوئی، وہ مفتی صاحب کی علمی یادگار کو احیا کر کے، یہاں سے کالا کیچڑ نکال کر اور یہاں پر یہ سفید پوش وردی والے طلاب دیکھ کر جتنی خوشی ہوئی، اتنی جامعہ عروہ میں بھی نہیں ہوئی۔ جتنی ویرانی دور کر کے، ناکامی ختم کر کے، اور اس ملت کے اندر یہ علم گاڑ کے، یہ ایک علم ہے جامعہ جعفریہ، یہ ایک پرچم ہے جامعہ جعفریہ، کس چیز کا؟ علم نشانی کو کہتے ہیں، پرچم نشانی کو کہتے ہیں، عموماً پرچم جنگوں کے لیے ہوتے ہیں، لشکروں کے ہوتے ہیں، کہ یہ لشکر اس پرچم سے پہچانا جاتا ہے کہ یہ فلاں لشکر ہے۔ اسی طرح یہ جامعہ جعفریہ پاکستان کے اندر احیاء مدارس کا ایک علم ہے، پرچم ہے، یہ پوری قوم کے لیے ایک پرچم لہرایا ہے کہ پاکستان کے اندر موجود ویرانی کو ختم کیا جا سکتا ہے، ناکامیوں کو دور کیا جا سکتا ہے، کامیابیوں میں تبدیل کیا جا سکتا ہے، اور یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ جامعہ جعفریہ کو آباد کرنے میں نے عرض کیا کہ تین مہینے لگے، کل تین مہینے لگے، اور یہ تین مہینوں میں اتنی ویرانی آبادانی میں تبدیل ہو گئی، تو دوسری جگہوں پر اتنی ویرانی نہیں ہے، وہاں پر کم عرصے میں یہ کام ہو سکتا ہے۔ یہ احیاء مدارس، یہ کام اس وقت ایک لازمی فریضے کے طور پر، ذمہ داری کے طور پر ساری ملت اپنے مد نظر رکھے کہ مل کر ہمت کر کے انشاءاللہ اس نظام کو احیاء کرنا ہے۔ مدارس کے بارے میں جب علی علیہ السلام کا نہج البلاغہ میں ایک فرمان ہے کہ جب لوگ آپ کے بارے میں سوچ رہے ہوں، لوگ آپ کے بارے میں منصوبے بنا رہے ہوں، لوگ آپ کے متعلق پلاننگ کر رہے ہوں، اور آپ خاموشی سے غفلت میں بیٹھے ہوئے ہوں، تو پھر اس وقت آپ کو کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ وہ نائم جس کے مخالفین سوئے ہوئے نہیں ہیں، جاگ رہے ہیں،
لیکن یہ شخص سویا ہوا ہے، اس سوئے ہوئے کو تباہی سے اور لوٹ سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ خوب آپ توجہ کر لیں گے مدارس کے بارے میں، اس وقت کہاں کہاں سوچ بچار ہو رہی ہے، کہاں تک لوگ بیٹھ کے سوچ رہے ہیں مدارس کے متعلق، اور خطرناک سے خطرناک تر منصوبے مدارس کے بارے میں بنا رہے ہیں۔ خوب ایسے میں اہل مدرسہ، متولیان مدارس اور ملت مومن، ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے یہ بیٹھ کر سوچیں، مدارس کو ہم نے احیاء کرنا ہے۔ مدارس کا احیاء امارت سے بھی ہوتا ہے، لیکن مدارس کا احیاء علم سے، تعلیم سے اور نظام تعلیم سے ہوتا ہے۔ جب اس کے اندر حقیقی نظام تعلیم ہو، مناسب نظام تعلیم ہو اور اطمینان‌آور نظام تعلیم ہو، وہ مدرسہ زندہ مدرسہ کہلاتا ہے۔ لیکن اگر صرف اس میں بلڈنگ ہو اور نظام تعلیم نہ ہو، وہ مدرسہ مردہ مدرسہ کہلاتا ہے، وہ مرا ہوا لاش ہے اور قبرستان ہے۔ قبرستانوں میں عموماً مردے جاتے ہیں، زندہ لوگ قبروں میں دفن نہیں ہوتے، مردوں کو، اور زندہ تھوڑی دیر کے لیے قبرستان میں جاتے ہیں، چند منٹ گزار کے دعا پڑھ کے پھر واپس اپنے گھر آ جاتے ہیں، چونکہ انہیں پتہ ہے کہ زندوں کی جگہ نہیں ہے۔ لیکن جہاں پر زندوں کی جگہ ہو، وہاں پر لوگ کوشش کرتے ہیں اپنی عمر گزاریں ساری جا کر وہاں پر۔ آپ مارکیٹوں میں عمر گزارتے ہو، آپ دفتروں میں عمر گزارتے ہو، آپ گھروں میں عمر گزارتے ہو، تو عمر گزارنے کے لیے آپ کو ان مراکز کی بھی ضرورت ہے جو مراکز آپ کی نجات کا ذریعہ ہیں اور اللہ تعالیٰ نے قرار دیے ہیں۔ مدارس کے حوالے سے متعدد مسائل ہیں، مسائل مشکلات کو میں نظر انداز کر کے یادداشت کیا ہوا ہے، پورا سبق تیار کیا ہوا ہے، میں نے ہوم ورک کیا ہوا ہے سارا مدارس کے حوالے سے، کہ جب ایک ذمہ داری اللہ نے دی ہے تو اس کو نبھانا ہے، ہم نے جتنی توفیق اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے۔ مدارس کے مسائل کیا ہیں، المیہ کیا ہے، بحران کیا ہے، یہ بھی پورا تفصیل کے ساتھ تیار ہے، انشاءاللہ کسی اور مناسبت پہ، کسی اور انداز سے، شاید تحریراً آپ کی خدمت میں آ جائے کہ اصل مدارس کا بحران کیا ہے۔ اس وقت سب سے بڑا بحران، متدینین یہ یقین کر لو کہ سب سے بڑا بحران مدارس کے بارے میں ہے۔ مدارس کے بارے میں ایک جنگ ہے، جنگ میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو، مدارس کے متعلق جنگ ہے۔ کیا جنگ ہے؟ وہ لوگ جنہوں نے مدارس کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا ہے، مدارس کو دہشت گردی کے لیے استعمال کیا ہے اور کرنا ہے، مدارس کو فرقہ واریت کے لیے استعمال کیا ہے اور کرنا ہے، مدارس کو سیاست کے لیے استعمال کیا ہے اور کرنا ہے، اور مدارس کو تجارت کے لیے استعمال کیا ہے اور کرنا ہے۔ یہ ایک گروہ ہے جنہوں نے مدارس کو غیر تعلیمی مقاصد کے لیے استعمال کرنا ہے، لوگوں جنہوں نے بنائے تھے، جنہوں نے زمینیں دیں، جنہوں نے پیسہ دیا، جنہوں نے بلڈنگیں بنائیں، ان کے مقاصد نہ دہشت گردی تھا۔ کسی بھی مسلک کا مدرسہ، سوائے وہ پیسہ جو عربی پیسے سے جو مدرسے بنے ہیں، میں ان کی بات نہیں کرتا، وہ بنے ہی دہشت گردی کے لیے ہیں۔ عرب سے جو گرانٹ آئی ہے وہ آئی ہی دہشت، ضیاء الحق کے زمانے سے شروع ہوا یہ سلسلہ، وہ بنے ہی اسی مقصد کے لیے، یا فرقہ واریت کے لیے، یا دہشت گردی کے لیے، یا سیاست کے لیے بنے ہیں۔ لیکن جو مدارس عرب پیسے سے نہیں بنے ہوئے، جو پاکستانی قوم کے مومنین سے بنے ہوئے ہیں، جو خیرین نے دیے ہیں، جو زحمتوں سے بنے ہیں، ہمارے پاس ہی ایک محترم استاد تھے، آج کل نہیں ہیں، بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت و سلامتی دے، انہوں نے مدرسہ بنایا، اور ان کا مدرسہ بنانے کا طریقہ دیکھ کر میں نے توبہ کر لی تھی کہ ایسا نہیں بنانا مدرسہ۔ انہوں نے جن زحمتوں سے مدرسہ بنایا، وہ صبح و سویرے اٹھتے تھے اور اپنے شہر کی ہر دکان پر جاتے، سنی کے پاس جاتے، شیعہ کے پاس جاتے، اور لوگ پیسے کتنے دیتے، کوئی ایک روپیہ، کوئی دو روپیہ، پانچ روپے سے زیادہ کوئی بھی نہیں دیتا تھا۔ ایک دفعہ ہماری ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی، نشست ہوئی مدرسے کے حوالے سے، جس مومن کے گھر میں نشست تھی تو اسے ہم نے بتایا ہوا تھا کہ آپ کے گھر میں ہم وہاں مہمان تھے، انہیں بتایا کہ فلاں مولانا صاحب محترم تشریف لا رہے ہیں، ان کے ساتھ یہاں نشست ہے، ہماری میٹنگ ہے۔ تو انہوں نے بھی اچھا خاصا اہتمام کیا ہوا کہ جب یہ مہمان ہمارے ان کا اتنا احترام کر رہے ہیں تو کوئی بڑی شخصیت ہوں گے اور
تو انہوں نے بھی اچھا خاصا گھر کے اندر پذیرائی کا اور مہمان نوازی کا انتظام کیا ہوا. جب وہ آ گئے, وہ مولانا ٹوپی پہنے ہوئے تھے, آ کے اندر آ کے بیٹھ گئے, تو یہ میزبان جو جس کے گھر میں ہم بھی مہمان تھے, جن کے ہم میٹنگ تھی, یہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ابھی تک آئے نہیں مہمان, کب آنا ہے؟ میں نے کہا یہی ہیں, یہ جو آ کے بیٹھے ہوئے ہیں یہی. کہتے ہیں یہ ہیں وہ مہمان. میں نے کہا یہی ہیں. کہنے لگے کہ یہ تو ہر ہفتے میری دکان پر آتے ہیں, میں انہیں سنی سمجھ کے ایک روپیہ دیتا تھا. میں تو میں نے کہا اگر شیعہ ہوتے تو کہتے پھر 2 روپے دیتا ہے. کہتے میں ان کو اہل سنت کا مولانا سمجھ کر, چونکہ دکان پہ آتے یا مانگنے کے لیے آتے تھے, میں کبھی خالی کسی کو لوٹاتا نہیں تھا, تو ان کو بھی دے دیا کرتا تھا, لیکن کوشش یہ ہوتی تھی کہ روپے سے زیادہ نہ دوں. تو آج وہ حیران ہوئے, کہا کہ یہ تو اتنے محترم اتنے معزز ہیں جو آپ ان کا اتنا احترام کر رہے ہیں. عزیزان, انہوں نے اس طرح مدرسہ بنایا, اور انہی کے رویے کو دیکھ کر ہم نے توبہ کی کہ اس طرح مدرسہ نہیں بنانا, یہ عزت سے مدرسہ بنانے کا طریقہ نہیں ہے. مدارس کے جو بانیان ہیں, مشکلات سے مدرسہ بنایا, مفتی صاحب نے جن زحمتوں سے مدرسہ بنایا, اپنی قیادت کے زمانے میں بنایا, مفتی صاحب اس وقت منصب قیادت پر فائز تھے تو یہ مدرسہ بنایا, لیکن پھر بھی مشکلات تھیں اور ان کے لیے بھی زیادہ پریشانیاں تھیں. لیکن ہر مدرسہ اسی طرح مشکلات کے ساتھ وجود میں آیا ہے. ان مدارس کے متعلق, وہ طبقہ جو مدارس کو اپنے لینا چاہتا ہے کنٹرول میں, میں آپ کو سری عرض کر رہا ہوں, بغیر کسی حجاب کے بات کر رہا ہوں, کہ واقعاً مدارس کے بارے میں جنگ ہے. بہت سارے ملکی غیر ملکی طبقات, چونکہ مدارس طاقت ہیں, مدارس پاور ہیں, آپ فقط شیعہ مدارس کو نہ دیکھو, شیعہ مدارس میں زمینیں ہیں, پلاٹ ہیں, بلڈنگیں ہیں, اندر چاند ایک آدمی ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں مدارس کی کیا طاقت ہے, ہمارے علاقے کا مدرسہ تو ایسے ہے, ہمارے علاقے کا مدرسہ تو ایسے ہے. مدارس جب کہا جاتا ہے تو وہ مسالک جن کے مدارس کی تعداد بھی ہزاروں میں ہیں اور ان کے طلاب کی تعداد ملینز میں ہیں. چند دن پہلے میں 2014 کے اعداد و ارقام دیوبند مسلک کے مدرسے کے بارے میں پڑھ رہا تھا, جو انہوں نے خود اناؤنس کیے ہیں, 28 لاکھ طلاب ہیں دیوبند کے مدارس کے اندر, 28 لاکھ. اب ظاہر 28 لاکھ پاکستان کی فوج سے کتنے گنا زیادہ تعداد ہے, ساری فورسز ملا کے بھی ان سے زیادہ تعداد ہے. اسی طرح بریلوی مدارس الحمدللہ کثرت سے ہیں, اہل حدیث مدارس کثرت سے ہیں, لاکھوں کی تعداد میں طلاب ہیں, سب کی تعداد لاکھوں میں ہیں, ہزاروں میں صرف چند ہزار شیعہ ہیں طلاب, باقی یعنی مدرسوں میں سب سے کمزور حالت ہماری ہے, باقی سب کے لاکھوں میں تعداد بنتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑی طاقت ہے. ابھی آپ موجودہ صورتحال میں دیکھ لیں کہ مدارس ہی وہ تنہا طاقت ہے جس کے بارے میں سب ہراساں ہیں, کہ اگر یہ طاقت اس سیاست میں استعمال کی گئی تو ملک کی سیاست کا نقشہ بگڑ جائے گا. حکومت اس کے اوپر حساس ہے, ادارے اس کے اوپر حساس ہیں کہ مدارس کی طاقت ہے, اور یہ طاقت جدھر بھی استعمال ہوئی ادھر کایا پلٹ دے گی. اس لیے اس مدارس کے معاملے کے اوپر حساسیت موجود ہے سخت. یہاں پر اس کشمکش میں جو متولیان مدارس ہیں, جو خیرین ہیں, جو متدینین ہیں, جو دلسوز ہیں, جو تعلیم سے رغبت رکھتے ہیں اور دین سے جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے رغبت کی, ان کا فریضہ بن جاتا ہے مدارس کو ہر قسم کی آفت سے بچانا, مدارس کو احیاء کرنا, مدارس کا تحفظ کرنا, مدارس کے تقدس کو بحال کرنا, اور مدارس میں خالص تعلیم, فرقہ واریت سے پاک تعلیم, سیاسی مفادات سے پاک تعلیم, تجارتی مقاصد سے پاک تعلیم, دہشت گردی سے پاک تعلیم, غیر انسانی اعمال سے پاک و پاکیزہ تعلیم, چونکہ مدارس سے زیادہ پاکیزہ تعلیم کا مرکز روئے زمین پر کوئی اور نہیں ہے, مدارس ہی ہیں وہ. اگر میڈیا میں یا چند بے دین لوگ, فاسق فاجر لوگ, یا چند مخالفین مدارس کی حرمت کو پائمال کرتے ہیں, تو آپ اس کی سنی ہوئی بات پر اعتماد نہ کریں. اگر چند لوگوں نے مدارس کو غلط مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے تو اسے مدارس
کہ مقام کی بے حرمتی نہیں ہو جاتی. ضرورت ہے کہ مدارس کو احیاء کیا جائے. اس لیے میں وہ مضمون سارا جو مدارس کے بحران کے بارے میں مفصل گفتگو ہے وہ کسی اور موضوع پہ کروں گا. مدارس کے احیاء کے لیے جو اقدامات ہیں لازمی کرنے والے, میں ان کی طرف اشارہ کرتا ہوں. جتنی اللہ نے توفیق دی طالب علمانہ اور جتنے ہمارے مخلص مومنین ہیں اور ہمارے ساتھ جو طلاب و علماء ہیں الحمدللہ, وہ جتنا ہمت ہے کر رہے ہیں, بغیر کسی وقفے کے کر رہے ہیں یہ کام, لیکن اتنا کام کافی نہیں ہے. اس سے زیادہ ایک قومی تحریک کی ضرورت ہے مدارس کے نظام کو بحال کرنے کے لیے. مدارس کے نظام کے لیے سب سے پہلے نئے مدارس کا قیام. عزیزان, آپ کے ہاں تعلیمی مراکز آٹے میں نمک کے برابر ہیں. آپ عالمی سٹینڈرڈ دیکھ لیں کہ تعلیمی مراکز یا سلامتی کے مراکز کتنے ہونے چاہیے. آج کل یہ سائنس ہے, یہ باقاعدہ علم ہے کہ ایک شہر میں جتنے آبادی ہے اس تناسب سے کتنے ہاسپٹل ہونے چاہیے اور ہر ہاسپٹل میں کتنے بیڈ ہونے چاہیے تاکہ اس آبادی کی جو کم از کم ضرورت ہے وہ پوری ہو جائے. فرض کریں آپ گوجرانوالا میں ہیں, گوجرانوالا کی جتنی آبادی ہے اس آبادی کے تناسب سے اتنے ہاسپٹل گوجرانوالا میں ہونا ضروری ہیں اور ہر ہاسپٹل کے اندر اتنے بیڈ ہونا ضروری ہے, اتنے سرجیکل وارڈ ہونا چاہیے. یہ ساری ایک قوم کی بنیادی ضرورتیں ہوتی ہیں, ایک شہر کا جمعیت کے لیے انفراسٹرکچر کہلاتا ہے. یہ اس آبادی کے لیے کتنی انتظامی طاقت چاہیے اور اس آبادی کے نفوس کے تعداد کے مطابق تناسب سے تعلیمی ادارے چاہیے. گوجرانوالا ڈویژن لے لیں, گوجرانوالا ضلع لے لیں, یا پاکستان کے جو متعدد اضلاع ہیں, ہر ضلع کے کتنی آبادی ہے اور اس آبادی کو کتنے تعلیمی اداروں کی ضرورت ہے. اس کا عالمی سٹینڈرڈ آپ پڑھ لیں, نیٹ پر جا کر سرچ کر لیں کہ کتنے بندوں کے لیے ایک مدرسہ اور کتنے مدرسہ, کتنی کلاسیں اور کتنے ٹیچرز کی ضرورت ہے. اس پیمانے سے اگر آپ اپنے آپ کو دیکھیں, آپ اگر بہت ہی تنگ نظری سے بھی سوچیں تو تشیع کو دائرہ اپنا سوچیں کہ ملک بھر میں تشیع کے پاس کتنی آبادی ہے اور اس تشیع کی آبادی کے پاس کتنے تعلیمی مراکز ہیں, تو آپ ایک افسوسناک حیرت میں مبتلا ہوں گے کہ آٹے میں نمک بھی نہیں ہوتا. چونکہ آٹے میں نمک محسوس ہوتا ہے, محسوس ہوتا ہے نا, آٹا کئی کلو ہوتا ہے اور نمک ایک چٹکی کچھ گرام. یہ کچھ گرام نمک جب آٹے میں ملتا ہے تو محسوس ہوتا ہے, جب آپ روٹی کھاتے ہیں تو باقاعدہ نمک اس آٹے میں اپنا اثر دکھا رہا ہوتا ہے. اتنا تو ہونا چاہیے, محسوس ہونا چاہیے. ہمارے تعلیمی مراکز اتنے نہیں ہیں کہ محسوس ہوں. اتنے تعلیمی مراکز آپ کے ہونے چاہیے جتنے آپ کے نفوس ہیں, جتنی آبادی ہے, اور آبادی کے تناسب سے جتنے مدارس آپ کے لیے لازم ہیں. اسی طرح جو مدارس بنے ہوئے ہیں لیکن آباد نہیں ہیں, اور اکثریت ایسے ہیں مدارس, بڑے بڑے مدارس, آپ اپنے شہر کے مدارس, اپنے اپنے شہر کے, پاکستان بھر میں مدارس موجود ہیں. ہر شہر کے مومنین ایک دفعہ مدرسے کا وزٹ ضرور کریں, اپنے مدرسے کا. آپ ان کے حامی ہیں, وہ آپ کے حامی ہیں یا نہیں اس کو چھوڑ دیں. مدرسہ ایک قومی اثاثہ ہوتا ہے, آپ کسی بھی بہانے سے, نماز کے بہانے سے چلے جائیں وہاں, جماعت کے لیے چلے جائیں وہاں, مجلس میں چلے جائیں, ویسے وزٹ کے لیے چلے جائیں, تنقید نہ کریں وہاں کے مدرسے کے مولانا پر یا کسی پر بھی, صرف دیکھنے کے لیے چلے جائیں. متعدد مدارس ہیں کہ جہاں پر بڑی بلڈنگ ہے, کئی کنال کا مدرسہ ہے, ڈبل سٹوری بلڈنگ ہے, اس میں ایک طالب علم ہے, کسی میں دو طالب علم ہے, کسی میں بالکل طالب علم نہیں ہے. چند دن پہلے ایک مومن آئے میرے پاس تو وہ آنسو آنکھوں میں بھرے ہوئے ان کے, اور وہ تصویر, انہوں نے دو تصویریں لگائی ہوئی تھی, ایک عروہ کی تصویر لگائی ہوئی تھی کہ یہاں کیا ہوتا ہے, اور ایک کہا میرا مدرسہ ہے وہاں کیا ہوتا ہے. تو انہوں نے مجھے دکھائی موبائل پر کہ یہ دیکھیں, یہ میرے مدرسے کی تصویر ہے, وہاں کیا تھا, بیل, بکریاں, بھینسیں, گوبر کا, یہ میرا مدرسہ کا یہ حالت ہے, یا آپ کے مدرسے میں کیا ہوتا ہے, میرے مدرسے میں کیا ہوتا ہے, لیکن ہے وہ مدرسہ.
ان مدارس کی مشکلات ہیں، واقعاً مشکلات ہیں. کچھ مدارس ایسے ہیں جن کے اندر مالی مشکل نہیں ہے، وہ زمین وقف کرنے والا یا معاونین وہ اچھے خاصے سرمایہ دار، لینڈ لارڈ، پیسے والے لوگ ہیں اور پیسہ دے بھی رہے ہیں، مدیریت اس کی مشکل ہے. احیاء مدارس میں مدیریت مدارس بھی ایک اہم موضوع ہے، اور پھر طلاب نہیں آتے. جیسے میں نے کہا مدارس بدنام ہیں، مدارس کی طرف لوگوں کا رجحان نہیں ہے، توجہ نہیں ہے. احیاء مدارس کے لیے مدارس میں نظام ایسا بنائیں کہ لوگوں کو کہنا نہ پڑے اپنے بچوں کو مدارس میں بھیجیں، بلکہ لوگ بڑے اچھے انگلش تعلیمی اداروں سے نکال کے اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیجیں، نہ اس لیے کہ یہاں پر ان کو نماز سکھا دیں گے، بلکہ اس لیے کہ نماز کے ساتھ ساتھ ان کو اعلیٰ تعلیم بھی دیں گے. ان کو وہ اعلیٰ تعلیم بھی معیار رکھیں مدرسے اپنے اندر. جو مدارس ویران پڑے ہوئے ہیں ان سب کو احیاء کرنے کی ضرورت ہے. جن کے اندر مدیریت نہیں ہے ان کی مدیریت، جن کے اندر اساتید کی کمی ہے انہیں اساتید کی ضرورت فراہم کی جائے، جن کے اندر کوئی اور دشواری ہے، مشکل ہے، ان مدارس کی مشکلات کو حل کیا جائے. مدارس کے اندر تعلیمی ماحول اور تعلیمی فضا کی ضرورت ہے. مدرسوں میں چلے جاتے ہیں تو تعلیمی ماحول نہیں ملتا، کچھ اور قسم کا ماحول ملتا ہے. جب جامع عروۃ الوثقی تعمیر کر رہے تھے ہم تو سب کو اعتراض تھا، بلکہ ہمارے اپنے معاونین کو اعتراض تھا کہ یہ مدرسہ کیسے بنا رہے ہیں آپ، اس طرح کا تو کوئی مدرسہ نہیں ہوتا. اور جو انجینئر بنا رہا تھا اس کو بھی اعتراض تھا کہ ایسا تو ہم نے مدرسہ نہیں دیکھا. تو میں نے کہا مدرسہ کیسے ہوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا مدرسہ یہ ہوتا ہے کہ ایک لمبی لائن میں 10-12 کمرے ہوتے ہیں، آگے برآمدہ ہوتا ہے، کونے میں 2-3 ٹوائلٹ ہوتے ہیں، یہ مدرسہ ہوتا ہے. یہ آپ کیا بنا رہے ہو یہ؟ تو میں نے کہا کہ کیا یونیورسٹی کوئی دیکھی ہے اس طرح کی آپ نے، کہ لمبا سا 3-4 کمرے ہو، آگے برآمدہ ہو اور ادھر کونے میں ٹوائلٹ ہو، اور اسے کہیں یہ انجینئرنگ یونیورسٹی ہے، یہ میڈیکل یونیورسٹی ہے، یہ آپ کے لیے IT یونیورسٹی ہے. کہتے ہیں نہیں، یونیورسٹی تو پوری اسٹینڈرڈ کی ہونی چاہیے. تو میں نے کہا وہ بھی تعلیمی ادارہ ہے، یہ بھی تعلیمی ادارہ ہے. آئنسٹائن کے لیے اتنا انتظام کرتے ہو، امام صادق کے لیے اتنا بھی نہیں ہو سکتا کہ ایک ہال بناؤ وہاں پر، اتنی بے احترامی آپ علم دین کو کرتے ہیں. کیوں اچھی فضا نہیں چاہیے؟ اچھی فضا چاہیے، بہترین فضا. میں آج ہی آپ کو خوشخبری دے دیتا ہوں کہ عنقریب انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو اسی آنے والے جمعہ کے دن ایک پاکستان کے اندر بہت ہی منفرد نوعیت کی لائبریری کا افتتاح جامع عروۃ الوثقی میں ہونے والا ہے. اس کی تفصیلات انشاءاللہ اسی افتتاح کے موقع پر آپ کے سامنے پیش آ جائیں گی کہ کس طرح کی لائبریری ہے. خوب، یہ علمی فضا ضروری ہے احیاء مدارس. یہاں پر مدارس کے اندر اچھی کمپیوٹر لیب ہوں، مدارس کے اندر اسکول تعلیم کے لیے لیبارٹریز ہوں، ان کی سائنس کے لیے، فزکس کیمسٹری کے لیے اور دیگر ان کے مختلف شعبوں کے لیے اور IT کے لیے، اور کتاب خانہ ہو ان کے پاس، ریسرچ کی ساری صلاحیتیں ہوں. خوب، یہ ساری چیزیں آپ مدارس میں ہوں، اور اچھے کوالیفائڈ تجربہ کار استاد احیاء مدارس میں سے، یعنی تجربہ کار استاد جب یہ ساری چیزیں فراہم کریں تو پھر لوگ اپنے بچوں کو مدارس کے اندر تعلیم کے لیے بھیجیں گے. اگر مدرسے ویران ہوں، مدرسوں کے اندر تعلیم ہی نہ ہو، پھر توقع نہ رکھیں. مدارس کے اندر تعلیمی وسائل، اور اسی طرح مدارس کے لیے مالی منابع. میں پہلے بھی ایک گفتگو میں ضمناً اشارہ کیا تھا کہ چونکہ ہمارے یہ دو طبقات، ایک آئمہ جمعہ و جماعت اور دوسرے ہمارے مدرسین و متولیان مدارس، یہ اپنے حقوق کے حصول کے لیے کوشش نہیں کرتے، ترحم کے ساتھ اپنے لیے تعاون حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یعنی اپنی حالت قابل رحم بناتے ہیں کہ ہمیں دیکھ کے ہی لوگوں کو رونا آ جائے، اور پھر ان کا دل اتنا نرم ہو کہ کہیں جی کہ اس غریب کو کچھ نہ کچھ دینا. نہ اس طرح سے نہ تعاون لو آپ، بلکہ آپ کا حق ہے. کیونکہ پاکستان کے اندر یہ بات الحمدللہ، پاکستان اور پاکستانی قوم اور خصوصاً تشیع، میں خصوصیت اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ کنفرم بات ہے اور یہ خوبی اور یہ اعزاز ہے شیعہ کا پاکستان میں.
शऊर में, मार्फत में, आगाही में सबसे पीछे हैं, जज्बे में सबसे आगे हैं। जज्बे में इनके बराबर कोई भी नहीं है, और ये जज्बा किसी समत में भी रुख कर लेता है अपना, और जब जज्बा इनमें आ जाता है तो फिर बहुत नामुमकिन काम भी कर दिखाते हैं। उन जज्बों में से एक जज्बा यह है कि मजहब के नाम पर, दीन के नाम पर भरपूर खर्चा करते हैं, और जितने ये खर्चा करते हैं पूरी दुनिया में कोई भी नहीं करता। आप अजा के दिनों में देख लें, एक बिल्कुल बेसुरे जाकिर को लाखों रुपया दे देते, हालांकि सुरीले भी मौजूद हैं लेकिन वो मुयस्सर नहीं होते, तो जो मुयस्सर है चलो, और इन्हें पता भी होता है कि ये जो इसने पढ़ा है ये किसी कीमत का नहीं है, लेकिन जज्बा है। वो ये कहता है मैं इसको नहीं देता हूँ, मैं अपनी मोहब्बत अहले बैत से उसको, उसकी वजह से दे रहा हूँ। ये दीनी जज्बा है ना, इसका दीनी जज्बा है। लंगर पका के देते हैं, फीसें देते हैं, जाकिरों को देते हैं, और मामूली नहीं खरबों रुपया देते हैं। जितने ज़ियारात के लिए शिया पाकिस्तान से जाते हैं, इतने शिया ईरान में भी ज़ियारत के लिए नहीं जाते। जिनके मुल्क में ज़ियारत है, इराकियों के मुल्क में ज़ियारत है, वो इतनी ज़ियारतें नहीं करते जितने पाकिस्तानी ज़ियारत करते हैं। ये जज्बा है ना इनका। इतने सऊदी अरब वाले उम्रे नहीं करते जितने पाकिस्तानी उम्रे करते हैं जाकर। ये जज्बा है, और ये जज्बा सराहना चाहिए। मज़ारों पर जाते हैं आप, जहाँ भी देखें आपको सवाए जामिया जाफरी और उर्वा के, हर मस्जिद, इमाम बारगाह, मदरसे में बड़े बड़े संदूक नजर आएंगे सदकात के, बड़े बड़े। बाज़ों ने तो संदूक नहीं, कमरे बनाए हुए हैं पूरे पूरे, उनके अंदर नोट डाले और डालते हैं, वो संदूक खाली भी नहीं होते, वो डालते हैं लोग, जज्बा है लोगों के अंदर। ये सारा बजट दीन का है, जज्बा, दीनी जज्बे का बजट है जो लोग खर्च करते हैं अपने हक हलाल के कमाए हुए से, खुदा की राह में अपने अपने अंदाज से अकीदत की राह में खर्च करते हैं। खूब ये जज्बा, और इस जज्बे के मुताबिक ये सारा पैसा, ये दीन का बजट शुमार होता है। अब वो खुम्स वगैरह मैंने काउंट नहीं किया, वो और अलग सिलसिला है कि वो कितना निकालते हैं, कितने फीसद लोग निकालते हैं और वो किधर चला जाता है, वो एक अलग दास्तान है। ये जो अवाम, अवामुन्नास दीनी अकीदत और जज्बे के तहत खर्च करते हैं, ये इतना बड़ा अमाउंट है, ये खरबों है। और इस खरबों रुपए को अगर जिहत मिल जाए तो पाकिस्तान का तशय्यो पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता कौम बन जाएगी। लेकिन इनके पेश नमाज के पास न रहने की जगह होती है, न खाने की जगह होती है, इनके मुदर्रिस के पास कुछ भी नहीं होता, वो लोगों के रहम करम पर बैठा होता है। जज्बा है, लेकिन जहां जगह, जहां पर ये सारा पैसा खर्च होना चाहिए और जहां से मराकज एहिया होने चाहिए, वहां पर इसको आपस में कोऑर्डिनेशन की जरूरत है। ये जज्बा, इसका रुख मुड़े उन जगहों की मसाजिद की तरफ, आइमाई मसाजिद की तरफ, और आइमाई मसाजिद की तरफ ना तरहम की वजह से, उनकी कारकर्दगी की वजह से। हर इमाम मस्जिद हमारे पास आते हैं, ज्यादातर लोग तावन के लिए, माली तावन के लिए आते हैं और अपनी मुश्किलात बताते हैं आकर। तो मैं उन्हें अक्सर ये अर्ज करता हूं कि आप अपनी मुश्किलात में इजाफा ना बताया करो, अपनी कारकर्दगी बताओ क्या करते हो आप। मुश्किलात तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन ये बताओ करते क्या हो। अगर आपकी कारकर्दगी बहुत आला है और आपको मदद उतनी नहीं मिलती, तो हम हाजिर हैं आपकी कारकर्दगी जितना आपको खिदमत करें आपकी, लेकिन आप सिर्फ अपनी मुश्किलात, अपनी ज़रूरियात, अपने मसाइल, अपने परेशानियां लेकर आते हो, तो कारकर्दगी तो होती खाली है खाना। कारकर्दगी बढ़ाओ, उलमा आइमा मसाजिद कारकर्दगी बढ़ाएं, मदारिस के मुदरसिन अपनी कारकर्दगी बढ़ाएं। यही उस्ताद अगर इसका शागिर्द टॉप करता है, मिडल का इम्तहान देता है टॉप करता है, मैट्रिक करता है टॉप करता है, नाइन्थ में टॉप करता है, इंटर में टॉप करता है, मदरसे के इम्तहान में टॉप करता है अगर, तो ये इस उस्ताद की कारकर्दगी है। ये उस्ताद हक बेजानिब है, इसको बंगला बना के देना चाहिए। ये जो कौम के बच्चों को इतना आला तालीम दे रहा है, ये उस्ताद हक बेजानिब है, इसको गाड़ी लेके देनी चाहिए। इस उस्ताद की हर खिदमत करनी चाहिए,
جو اپنی قوم کے لیے اتنا کچھ کر رہا ہے، حق بنتا ہے اس کا، اس کی ہر ضرورت پوری کرنی چاہیے. لیکن اگر ہم یہ کہیں گے ہمارے بچے زیادہ ہیں، بیماری زیادہ ہے، دانت میں درد ہے، ٹانگ میں درد ہے فلاں، یہ تو ساری قوم پاکستانی ان دردوں میں مبتلا ہے. دین کا بجٹ دین کے کام پر، دین کی کارکردگی پر خرچ ہونا چاہیے. مالی منابع فراوان ہے پاکستان کے اندر. پاکستان الحمدللہ دینی بجٹ کے لحاظ سے معیشت میں کمزور ہے، باقی مسائل میں پاکستان کی معیشت اتنی قابل تعریف نہیں ہے. دینی لحاظ سے پاکستان کا بجٹ قابل تعریف ہے، خصوصاً تشیعوں کے اندر، اس لیے یہاں پر نہیں ہے کمی. صرف اس کو ہمانگ کرنے کی ضرورت ہے اور مدارس کی یہ مشکل بھی حل کرنے کی ضرورت ہے. مدارس کی طرف یہ بجٹ نہیں جاتا، مدارس کے ساتھ لوگ تعاون نہیں کرتے. مدارس کا پیسہ دوسرے پیش نمازوں کا حق اور مدرسوں کا حق یہ پیشور لے جاتے ہیں، جو آ کے گمراہ بھی کر کے جاتے ہیں، عقیدے بھی خراب کر کے جاتے ہیں، عمل میں بھی تباہی کر کے جاتے ہیں، پیسہ بھی ان کا نکال کے لے جاتے ہیں. مسجدوں کا پیسہ، مدرسوں کا پیسہ یہ لے جا کے پھر وہ کرتوت کرتے ہیں جو آپ جانتے ہیں. اساتید، مدارس کے احیاء کے لیے ایک اہم ضرورت اساتید کی ہے. کتب کی فراہمی، مدارس میں شدید کمی نصاب کی کتابوں کی بھی ہے اور غیر نصابی علمی منابع کی کمی ہے. اسی طرح عزیزان، مدارس کے اندر جو ایک فقدان ہے، کمی ہے، وہ یہ کہ ایک مدرسہ بنا ہے، مثلا جامعہ جعفریہ بنا ہے مفتی صاحب مرحوم رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھوں سے، جس سطح کا بنا ہے، مثلا اس کلاس تک اس میں پڑھایا جانا ہے، پرائمری تعلیم دی جاتی ہے، تو یہ 100 سال تک پرائمری نہ رہے. ہمیں یاد ہے ہم جس اسکول میں پرائمری کلاس میں پڑھے تھے، ہماری زندگی میں ہی وہ مڈل کا درجے میں پہنچ گیا، اور جب ہم مڈل میں پہنچے تو وہ ہائی اسکول کا درجہ اس کو مل گیا، اور ابھی میرے خیال میں انٹر کالج ہے وہ بن گیا ہے. تو اسکول ترقی کرتے ہیں. مدرسے جو پرائمری سطح کے ہیں، یہ ہائی سطح کے مدرسے بنے، اور یہ مدرسے پھر آگے ترقی کر کے علمی مقام اور درجہ ان کا بالاتر ہونا چاہیے. اگر 10 سال پہلے، 20 سال پہلے ایک مدرسہ اس ابتدائی تعلیم کے لیے تھا، تو آج وہ اعلیٰ تعلیم کا مرکز ہونا چاہیے. اور ایک ترتیب مدارس کے اندر بنانے کی ضرورت ہے کہ مدرسے کا ایک تعلیم کا مرحلہ ایک مدرسے میں ہو، اور اس سے بالاتر مرحلہ دوسرے مدرسے میں ہو، اس سے بالاتر مرحلہ تیسرے مدرسے میں ہو، تاکہ مدارس مسلسل ارتقا کر کے اپنے تعلیمی درجہ اوپر لے کر جائیں. اور اسی کا ایک حصہ ہے اساتید. اب اساتید پرائمری والے پرائمری میں ہی رہتے ہیں 60 سال تک، نہ. تعلیمی ارتقا کا مطلب یہ ہے کہ 5 سال زیادہ سے زیادہ ایک استاد 5 سال ایک درجے کی تعلیم دے، 5 سال کے بعد اس کو اس سے اگلے درجے کی، بالاتر درجے کا موقع دیا جائے، اس سے 5 سال بعد اعلیٰ درجے کا، اس سے 5 سال، اور 20 سال بعد آپ کا ایک معمولی مدرس اجتہاد تک پہنچ سکتا ہے. 20 سال تک، اگر صحیح یہ احیاء مدارس کا سسٹم، جس کی میں کلیات باتیں، جرنل باتیں کر رہا ہوں، اگر اس کی تفصیلات پر عمل کریں ہمارے اساتید، یقین جان لیں کہ پاکستان کا ہر مدرس، اگر وہ قوانین اور وہ ضوابط جو عرض کیے اور بنائے ہیں ان کے اوپر چلے، یہ 20 سال بعد مسلم مجتہد ہے یہ شخص. ہمیں اجتہاد کے لیے باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے ملک کے اندر ارتقائی تعلیمی نظام بناؤ، ترقی پذیر تعلیمی نظام بناؤ، جامد اور ٹھوس منجمد نظام یہ تباہ کر دیتا ہے. وہ شخصیت مثلا ہیں ابھی کچھ ہمارے مرحوم ہو گئے بزرگان، وہ ساری عمر ایک کتاب پڑھاتے رہے، ابتدائی کتاب، پہلی کتاب، امثلہ ہی پڑھاتے پڑھاتے. وہ خود فخر بھی کرتے تھے کہ میں 30 دورے امثلہ کے پڑھا چکا ہوں. قم میں ایسے نہیں ہوتا. قم میں زیادہ سے زیادہ ایک استاد 5 سال ایک سطح کی تعلیم دیتا ہے، پھر اس سے اگلی کلاس میں، پھر اس سے اگلی کلاس میں، اور 20-25 سال بعد اجتہاد کے درجے پر فائز ہوتا ہے. یہ کام پاکستان کے اندر ضروری ہے، اور انشاءاللہ ہم کریں گے یہ کام، اللہ نے مدد کی انشاءاللہ. اساتید کے لیے ظاہر ہے سہولیات، یہ بہت اہم موضوع ہے. استاد سے توقع رکھیں گے یہ
اعلیٰ تعلیم بھی دے، مجتہد بھی بن جائے، لیکن اس کے گھر میں چولہا بھی نہ جلے، اس کے بچے اگر اسپتال میں ہیں ان کو دوا بھی میسر نہ ہو، اور فرض کریں کہ استاد کے گھر میں 6-6 مہینے ان کو گوشت کا ذائقہ ہی بھول جائے کہ چکن ہوتا کیسے ہے، پھر اس استاد سے توقع نہ رکھیں کہ یہ اتنا بڑا جہاد کرے گا. بالآخر ہمیں، ہمارے اساتید بھی ہماری قوم سے ہی ہیں، اور ہیں، البتہ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ اساتید اس سے مجرد و ماورا نہیں ہوتے، ہیں، ہم نے ایسے اساتید دیکھے ہیں اور ان سے پڑھا بھی ہے ہم نے، جو بالکل ان ضرورتوں سے ہی ماورا ہو گئے ہیں، یعنی ضرورتوں سے بے نیاز نہیں ہوئے، ضرورتیں پوری کر کے ضرورتوں کی بابت ہی بے نیاز ہو گئے کہ ہمیں یہ چاہیے ہی نہیں ہے. ایسے گزرے ہیں اساتید، میں نام لے کر بھی بتاؤں گا، اور یہ بتانا بہت ضروری ہے ایسی شخصیات کا تعارف جو اسوہ بنتے ہیں. طلاب کے لیے سہولیات، طلاب کے لیے ہر طرح کی سہولت ہو، ان کی رہائشی سہولت ہو، ان کی تعلیمی سہولیات ہو، تعلیمی وسائل ہوں ان کے پاس، اور خصوصاً ایک سہولت جو ہم مدت سے ارادہ کر کے اور زمین مختص کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور مومنین نے ایک دفعہ ارادہ کیا بھی تھا لیکن پھر جو ہی حکومت بدلی تو تبدیلی آئی تو ان کے ارادے بھی تبدیل ہو گئے، تبدیلی سرکار کی وجہ سے لوگوں کے ارادے ہی بدل گئے، انہوں نے ارادہ ہی بدل دیا کہ شادی شدہ طلاب، جب طلاب جلدی جوان ہو جاتے ہیں اور جوان ہونے کے بعد پھر ان کو شادی کی ضرورت ہوتی ہے، شادیاں کریں تو گھر والے ان کا بوجھ نہیں اٹھاتے اور خود شادی کریں رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہوتی، تو شادی شدہ طلاب کے لیے ہاسٹل ہو جہاں فیملی کے ساتھ اپنے بیوی کے ساتھ رہیں، بیوی بھی پڑھے، یہ بھی پڑھے، اگر بچے کنٹرول کریں جب تک پڑھ رہے ہیں، اکا دکا ہی ہوں، زیادہ لائٹ نہیں لگانی، اگر پڑھنے کے بعد بے شک کریں اس کو، لیکن پڑھائی میں ایک دو بچے ٹھیک ہیں، چونکہ بچے وقت بھی مانگتے ہیں ساتھ، صرف کھانا نہیں مانگتے، گندم نہیں مانگتے، دودھ بلکہ ٹائم بھی مانگتے ہیں، تو پڑھائی کا ٹائم ان کو چلا جائے گا. باہر کا بھی ایک بنیادی ضرورت ہے، اس سے ہمیں چشم پوشی نہیں کرنی چاہیے. میں ویسے بھی کہتا ہوں کہ طلاب ہوں، اسٹوڈنٹس ہوں یا جوان، حتیٰ بے روزگار جوان، شادی اس کی ضرورت ہے. والدین بیٹھے ہوئے ہیں اگر تو شادی کا، باروزگار جوان کے لیے عموماً ہمارے ہاں شادی ضروری سمجھی جاتی ہے کہ اب بچے کو روزگار مل گیا ہے اس کی شادی کرا دو. نہ، اللہ نے کہا ہے کہ بچہ بالغ ہو گیا ہے اس کی شادی کرا دو، روزگار نہیں ہے شرط کہ بے روزگار ہے تو شادی نہیں کرانی. کرو اور سستی اور آسان شادی کرو، وہ بات جو ہمیشہ تکرار کرتا ہوں میں، دو کام آسان کر دو، مجلس اور شادی. مجلس اور شادی اتنی آسان کر دو کہ ہر آدمی اور روزانہ کرنا شروع کر دے مجلس شادی میں. شادی ایک ہی کرو لیکن آسان کرو، پریشان نہ ہو، دباؤ میں نہ آئے. بیٹیوں کی شادیاں آسان ہوں، بچوں کی شادیاں آسان ہوں. یہ حرام کام، ناجائز کام، غلط کام، نامعقول کام نہ کرو، یہ بھاری جہیز نہ کرو، یہ کام آسان کرو شادیاں، اور یہ ولیمے لاکھوں والے نہ کرو، یہ بالکل آسان. شادی کو گھٹا کے ہزار روپے ہزاروں میں لے آؤ، لاکھوں میں بھی نہ کرو. زیادہ سے زیادہ، بہت زیادہ خرچہ کرو 99,000 روپیہ، بس اوپر 99 سے اوپر مت جانے دو، اتنے میں شادی کرو، اللہ راضی ہے انشاءاللہ، اور شادی بھی ہو جائے گی، خوش بھی رہیں گے، برکتیں بھی ہوں گی آپ کے لیے. تو طلاب کے لیے یہ سہولت ضروری ہے. محروم علاقوں میں مدارس ضروری ہے تاسیس کرنا، یعنی ہر ضلع میں جہاں بھی آبادی ہے آپ کی، وہاں پر اس آبادی کے اندر مدرسہ چاہیے، تعلیمی مرکز. مدرسے سے مراد تعلیمی مرکز، جس کے اندر دونوں طرح کی تعلیم ہو. اور اسی طرح خواتین کے لیے تعلیمی مراکز کی ضرورت ہے جگہ جگہ پر. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، لاہور میں جامع عروۃ الوثقی سے زیادہ خوبصورت، زیادہ بڑا اور زیادہ باشکو مرکز ام الکتاب، جامع ام الکتاب کے نام سے خواتین کے لیے بن گیا ہے. الحمدللہ بالکل آخری مراحل میں ہے، چند ہفتوں میں انشاءاللہ اس میں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو اس میں ہم شفٹ ہو جائیں گے. افتتاح تو اس کا باقاعدہ ہو چکا ہے 20 جمادی الثانی کو، خواتین کی بھرپور شرکت کے ساتھ اور مومنین کی دعاؤں کے ساتھ. لیکن یہ تکرار ہونا ضروری ہے عزیزان، پاکستان بھر کے اندر
ایسے تعلیمی مراکز، تعلیمی مدارس بنانے کی ضرورت ہے، اور جو بنے ہوئے ہیں انہیں احیاء کرنے کی ضرورت ہے، اور جو بن کر چل رہے ہیں ان کی تقویت کی ضرورت ہے، اور ان کی حمایت کی ضرورت ہے، اخلاقی حمایت کریں، مالی معاونت کریں ان کے ساتھ، اور ہر طرح کی سماجی معاونت مدارس کے ساتھ کریں، اپنے جذبوں کا رخ مدرسوں اور مسجدوں کی طرف موڑ دو۔ مسجدیں اور مدرسے وہ جگہ ہیں جہاں آپ کا ہر روپیہ لوٹ کر آپ کی طرف آئے گا، آپ انویسٹمنٹ کر کے دیکھ لو۔ مسجد میں اگر آپ خرچ کرو گے تو یہ لوٹ کر آپ کو آئے گا، دنیا میں بھی لوٹ کر آئے گا اور آخرت میں بھی لوٹ کر آئے گا۔ مدرسے میں اگر خرچ کرو گے تو آپ کو ایک روپیہ خرچ کرو گے، یہ ایک روپیہ ایک دفعہ نہیں، بار بار یہ ایک روپیہ لوٹ کر آپ کی نسل میں واپس آئے گا۔ اس لیے یہاں پر آپ عزیزان ساری مومنین توجہ کریں کہ اپنے جذبوں کا رخ ان تعلیمی اور بنیادی مراکز کی طرف کرو، کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر چاہتے ہو اپنی قوم کی نجات تو اپنی قوم کی نجات کے لیے مراکز بناؤ، ان مراکز کو قبلہ بناؤ، اس قبلہ کے اندر اقامت و صلاۃ کرو، اور نادانوں کے راستوں پہ نہ چلنا۔ لا تتبعن سبیل ما لا یعلمون، لا یعلمون کی راہ پر نہیں چلنا۔ الحمدللہ جب مومنین کرتے ہیں، اخلاص دکھاتے ہیں اللہ کی راہ میں، تو اللہ کی طرف سے بھی اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ اور جو آپ سب کی آگاہی میں، اطلاع میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ سبب فراہم کیا اور جامعہ عروۃ الوثقی کو ایک تعلیمی بورڈ کا درجہ بھی باقاعدہ مل چکا ہے۔ تعلیمی بورڈ علمی زینہ ہے، علمی سیڑھی ہے۔ عروۃ الوثقی ہو، جامعہ جعفریہ ہو، یا بی سیوں اور مدارس جو جامعہ سے ملحق ہیں، وہ منسلک ہیں اور انشاءاللہ ان میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، یا مجمع المدارس تعلیمی بورڈ ہو، یہ وراثت نہیں ہے، یہ اجارہ داری کا پلیٹ فارم نہیں ہے، بلکہ یہ خدمت کا ایک ذریعہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے فراہم کیا، عطا کیا ہے۔ شہید بہشتی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کا ایک جملہ بہت معروف، جب ایران میں انقلابی فضا ہوا کرتی تھی اور انقلابی شخصیات کے انقلابی افکار پسند کرتے تھے لوگ، اب وہاں پر بھی ڈالر پسند کر زیادہ کرتے ہیں، لیکن جب انقلابی پسند کرتے تھے تو ان انقلابی شخصیات کے وہ انمول موتی جو سنہری حروف تھے در حقیقت اور اللہ کی بارگاہ میں بڑی قیمت تھی ان حکمت آمیز کلمات کی، وہ یہ فرمایا کرتے تھے شہید بہشتی کہ ماں تشنگان قدرت نیستیم، ماں شیفتگان خدمتیم۔ بہت عالی جملہ تھا۔ شہید بہشتی یہ فرماتے تھے رحمت اللہ علیہ کہ ہم اقتدار کے بھوکے اور پیاسے نہیں ہیں، ہم خدمت کے لیے تڑپ رہے ہیں، خدمت کرنا چاہتے ہیں آپ کی، نہ کہ اقتدار کرنا چاہتے ہیں، نہ کہ اجارہ داری قائم کرنا چاہتے ہیں، نہ کہ اپنے لیے کوئی حیثیت و مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ تعلیمی بورڈ انشاءاللہ بہت جلد اس کے اثرات پوری قوم دیکھے گی، ملک کے اندر دیکھے گی انشاءاللہ۔ تعلیمی بورڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے تعلیمی نظام میں نصاب بنا سکتے ہیں، آپ اپنے تعلیمی نظام میں اپنے نظریات کے مطابق تعلیم دے سکتے ہیں، آپ اپنے تعلیمی نظام میں اپنی سندیں، قابل قبول سندیں دے سکتے ہیں، وہ قابل قبول سندیں جو حکومت کو بھی قبول ہیں اور حکومت کے علاوہ پرائیویٹ تعلیمی ادارے پوری دنیا کو قبول ہیں یہ۔ اور یہ علمی ارتقاء کی سیڑھی اگر مل جائے اور پھر آدمی اس سیڑھی کو لگا کے پھر بیٹھا رہے، حکا پیتا رہے، اور اس سیڑھی سے اوپر اپنے قوم کے مدارس کو نہ لے کر جائے، تو یہ خیانت ہو جاتی ہے۔ اور ہم اللہ کی بارگاہ میں پناہ مانگتے ہیں انشاءاللہ، اگر اللہ تعالیٰ نے یہ تعلیمی ترقی کی سیڑھی عطا کی ہے تو ہم اللہ سے توفیق مانگتے ہیں کہ تعلیمی ارتقاء کی اس سیڑھی پر چڑھنے کے لیے پوری ملت کو، قوم کو، اور قوم کے سارے مدارس کو وہاں تک پہنچانے کی اللہ توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ۔ اور آنے والے سالوں میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ تمام پاکستان کے علمی مراکز، چونکہ عروۃ الوثقی نے جو خدمت کی ہے، ایک تو خود جو ماحول عروۃ الوثقی کے اندر بنا ہے اور عروۃ الوثقی سے ملحقہ جتنے مدارس بن چکے ہیں اور ان کے اندر
تعلیمی عمل بعض میں شروع ہو چکا ہے، بعض میں شروع ہونے والا ہے، اور بعض زیر تعمیر ہیں، انشاءاللہ جلدی مکمل ہوں گے، اور ان میں اضافہ ہو رہا ہے. جتنے بھی ناکام اور ویران مدارس ہیں ان کے جو متولیان ہیں وہ آ کر تحویل دے رہے ہیں. تقریباً کوئی ہفتہ ایسا نہیں گزرتا کہ جس میں ملک کے اندر کہیں نہ کہیں سے کوئی آ کر اپنا علمی مرکز سپورٹ کرتا ہے کہ اس کو آپ بنائیں، اس امانت کو آپ سنبھالیں. اب چونکہ وسائل کی قلت ہے اور کام بہت زیادہ ہے، اس کے باوجود بھی الحمدللہ اللہ کی توفیق سے آہستہ آہستہ بعضوں کا تعمیر کا کام ذرا سلو ہے، دھیما ہے وسائل کی قلت کی وجہ سے. اگر مومنین کا جذبہ اس میں آ گیا تو پاکستانی چونکہ جذبے سے کام کرتے ہیں تو جذبہ پھر انقلاب برپا کرتا ہے. جذبہ پھر وقت نہیں لیتا، ٹائم نہیں لیتا، جذبہ آنن فانن سارے کام کر دیتا ہے. اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ خدا من تعالیٰ انشاءاللہ پاکستانی قوم کا یہ دینی جذبہ اس میدان کی طرف مڑے گا انشاءاللہ خدا من تبارک و تعالیٰ. یہ جتنے مدارس پاکستان کے اندر بنے ہوئے ہیں ان کا علمی ارتقاء اور ان کے اندر علمی سلسلہ اور ان کی علمی ترقی اسی نظام کے روشنی میں جو آپ کی خدمت میں عرض کی ہے. جامعہ عروۃ الوثقی نے ایک یہ خدمت کی ہے کہ عروۃ الوثقی ہے، اس کے ساتھ ام الکتاب ہے، جامعہ جعفریہ ہے، اور ایک لمبی فہرست ہے جو ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے لیکن آپ تک پہنچائی اور آپ جانتے ہیں. اب الحمدللہ ملک کے اکثر حصوں میں، سندھ میں اور بہت سارے علاقوں میں کب بعض چیزیں قبل از وقت ہیں، جو عادت نہیں ہے قبل از وقت بعض چیزیں بیان کرنے کی، وہ انشاءاللہ اپنے وقت پر آپ سنیں گے تو آپ کو اور زیادہ خوشی ہوگی انشاءاللہ وہ تیار ہو جائیں. آپ دعا کریں کہ وہ اپنے وقت پر تیار ہو جائیں انشاءاللہ. ایک اور خدمت جو عروۃ الوثقی نے کی ہے وہ یہ ہے کہ عروۃ الوثقی ظاہر ہے اگر اس کی مخالفت بھی کی جاتی ہے تو ہمیں بری نہیں لگتی. شہید مطہری فرماتے ہیں کہ چلتی ٹرین کو لوگ پتھر مارتے ہیں، کھڑی ہوئی ٹرین کو نہیں مارتے. اگر پتھر پھینکتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کوئی حرکت ہو رہی ہے. اور اس کو بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عروۃ الوثقی کو اللہ نے کوئی توفیق دی ہے تو اس وجہ سے یہ مخالفتیں بھی ہوتی ہیں، یہ جو بھی ہوتا ہے. باہر کیف اس مخالفتوں کے اندر بھی ایک حسن ہے اور ہم وہ کریڈٹ بھی، میں خصوصاً وہ ضرور لینا چاہوں گا وہ کریڈٹ جو عروۃ الوثقی کی دیکھا دیکھی، عروۃ الوثقی کے مقابلے کے لیے، عروۃ الوثقی کے مقابلے میں جو کام ہو رہے ہیں تو بے شک ہوں ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے کہ یہ کام ضرور ہونے چاہیے. ہوا ہے بہت سارے مدارس ابھی عروۃ الوثقی والی یونیفارم پہنتے ہیں، بہت سارے مدارس میں اسمبلی ہوتی ہے، بہت سارے مدارس میں ابھی وہ تمام نظام جو عروۃ الوثقی نے بنایا ہے وہ انہوں نے شروع کر دیا ہے. ہر جن یہ کام کرتے ہوئے بھی عروۃ الوثقی کو برا بھلا کہتے ہیں، کام کر کے بھی برا بھلا کہتے ہیں، کوئی عرض نہیں، کہتے رہیں آپ، وہ اجر ہے ہمارا، وہ اللہ اس کو اجر میں بدل دیتا ہے. لیکن یہ کام ضرور کریں اور عروۃ الوثقی ضرور آئیں، مخالفت کے اس سے بھرپور ہو کر آئیں، بے شک آئیں. آپ کی عروۃ الوثقی ان مخالفین کا بھی ہے جب چونکہ یہ بھی قوم کا حصہ ہیں. عروۃ الوثقی ہماری میراث نہیں ہے، ملکیت نہیں ہے، اور جو نہیں عروۃ الوثقی جو اس کے حامی ہیں ان کا ہے، جو مخالف ہیں یہ ان کا بھی ہے اور ان پر بھی اس کے در کھلے ہوئے ہیں. اور کسی چیز کے لیے نہیں آتے تو وہاں آؤ کاپی کرنے کے لیے آؤ. دیکھو عروۃ الوثقی میں ابھی کمزوریاں ہیں، ان کی طرف ہم متوجہ ہیں اور ہم دور کریں گے انشاءاللہ ان کو، اور آپ آئیں اس کو کاپی کریں اور عروۃ الوثقی کے مقابلے میں آ کر کام کریں، اس سے بڑا کام کریں، ہمیں خوشی ہوگی. چونکہ وہ بھی بالآخر اگر کسی نے عروۃ الوثقی کی مخالفت میں ہی کوئی دینی خدمت کر ڈالی ہے تو ہم اس میں اپنے آپ کو حقدار سمجھتے ہیں کہ اللہ اس کا آپ کو بھی اجر دے، ہمیں بھی اجر دے. چونکہ اگر ہم نے نہ اکسایا ہوتا آپ کو تو آپ کچھ کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. تو ہماری یہ بھی ہمارے ہم اس کو اون کرتے ہیں کہ وہ بھی ہمارے کام ہیں، وہ بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی توفیقات میں اضافہ فرما. بالآخر حمایت کے جذبے سے، مخالفت کے جذبے سے، کسی بھی جذبے سے ہے، اٹھو حرکت کرو، کچھ کرو اس قوم کے لیے، اس قوم کا حق ادا کرو، اس قوم کی امانت ادا کرو. 70 سال گزر چکے ہیں، 70 سال پاکستان کے بننے کے بعد شیعہ قوم کے پاس 70,000 مدارس ہونے چاہیے تھے، نہیں بنا سکے ہم. اور انشاءاللہ یوں نہیں ہے، میں نے جیسے کہا نا کہ مدارس میں ارتقاء کا نظام ہے اور یہ ارتقاء شروع ہوگا انشاءاللہ، اور شروع ہو گیا ہے.
جامعہ جعفریہ آج مدرسہ ہے ایک ابتدائی تعلیم کا، لیکن یہ جامعہ جعفریہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا بہت جلدی ہی چند سالوں کے اندر انشاءاللہ ایک یونیورسٹی کا درجہ حاصل کر لے گا۔ ہمیں اللہ پر بھروسہ ہے، کیونکہ حضرت موسیٰ کو اللہ نے کیا فرمایا کہ اے موسیٰ اپنی قوم کو جا کر بتا، راز بتا، تدبیر بتا اللہ کی، اگر یہ کام انہوں نے کر دیا تو سمجھو وہ کامیاب ہو گئے ہیں۔ اور حضرت موسیٰ نے امانت داری کے ساتھ وہ تدبیر اللہ کی بتا دی۔ میں بھی آپ کی خدمت میں وہ اللہ کی تدبیر عرض کر دیتا ہوں، آپ کا کام اس پر ایمان لانا ہے۔ اور وہ تدبیر یہ ہے، وقال موسیٰ یا قومی، موسیٰ نے کہا اے میری قوم، ان کنتم آمنتم باللہ، اے میری قوم، پیاری قوم، اگر تم مومن ہو، اللہ پر ایمان ہے، فعلیہ توکلوا، اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ کی ذات پر توکل کرو، ان کنتم مسلمین، اگر مسلمان ہو تو اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، اگر مومن ہو تو اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، چونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے، تم اگر قدم اٹھاؤ گے اللہ تمہیں ضرور کامیابی عطا فرمائے گا اور نجات عطا فرمائے گا۔ اور آخری نقطے کے طور پر کہ عروۃ الوثقی تعلیم کا مرکز ہے اور اس سے ملحقہ ادارے اور جامعہ جعفریہ و دیگر ملک بھر میں یہ سب تعلیمی مراکز ہیں، یہ تعلیمی مراکز یہ تمام ایمان رکھتے ہیں اپنا، اور انشاءاللہ اس ایمان پر عملاً بھی پورا اتر رہے ہیں اور اتریں گے۔ اور وہ ہے کہ یہ مراکز مسلک کے ساتھ مختص نہیں ہیں بلکہ پوری ملت اسلامیہ کے لیے ہیں۔ علامہ مفتی جعفر حسین رحمۃ اللہ علیہ جو گجراوالا میں اہل حدیث مدرسے میں پڑھے ہیں، اہل حدیث کے مدرسے میں باقاعدہ طالب علم رہے ہیں، آج بھی ان کا حجرہ ہے، شیرہ والے گیٹ میں مدرسہ ہے وہاں پر، اور جہاں پر علامہ راشدی صاحب پڑھاتے ہیں وہاں پر علامہ مفتی جعفر حسین صاحب کا حجرہ آج بھی ہے۔ راشدی صاحب نے مجھے بتایا کہ آئے تھے مفتی جعفر حسین صاحب مدرسے میں اور آ کر سیدھے اس کمرے میں جہاں میرے خیال میں راشدی صاحب آج کل پڑھاتے ہیں وہاں پر درس، ظاہر میں یہ تردید ہے تھوڑی سی، مفتی صاحب نے کہا یہ میرا کمرہ ہے، میں اس میں کئی سال رہ کے پڑھ چکا ہوں یہاں پر۔ تو ایسا زمانہ تھا کہ جہاں پر شیعہ طلاب اہل سنت مدرسوں میں پڑھتے تھے اور اہل سنت طلاب شیعہ مدرسوں میں پڑھتے تھے، چونکہ دونوں اسلام کے مدارس ہیں، اگر اسلام کے مدارس ہیں پھر مسالک کی کوئی قید نہیں ہونی چاہیے۔ اس لیے اتحاد بین المسلمین بھی منشور ہے اور نصاب تعلیم ہے، اور عملاً بھی انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا کہ ان تعلیمی مراکز کے در پوری امت اسلامیہ کے لیے کھلے ہوئے ہیں، پوری امت اسلامیہ کے لیے ہیں۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ فقط اگر کوئی شیعہ طالب علم آیا تو اسے تعلیم دی جائے گی، غیر شیعہ آیا تو تعلیم نہیں، بلکہ جیسا اساتید ہیں، اگر قابل لائق اساتید ہر مسلک کے ملتے ہیں اور ان کا ایمان ہے اتحاد کے اوپر، ہم ان کی خدمات حاصل کر رہے ہیں اور کریں گے انشاءاللہ۔ اور اسی طرح تعلیم دینے کے لیے بھی پوری ملت کو اس تعلیمی نورانیت سے، امام صادق علیہ السلام کی تعلیمات کی حقانیت سے آگاہ کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ پاکستان کے اندر تعلیمی مراکز کو احیاء کریں، جو مدارس ناکام ہیں، جو مدارس ویران ہیں، جن مدارس میں تعلیمی سلسلہ منقطع ہے، ان کو انشاءاللہ دوبارہ زندہ کریں، احیاء کریں، اور جامعہ جعفریہ ہی کی طرح ایک دن بیٹھ کر ہم تقریب منعقد کریں احیاء کی، اور ایک دن بیٹھ کر تقریب ان مدارس میں منعقد کریں ارتقاء کی۔ انشاءاللہ وہ دن خدا دکھائے کہ جب آپ سارے مومنین و دیگر مومنین بھی اور جو مخالف ہیں وہ بھی مومنین ہیں، ایمان کے درجے سے خارج نہیں ہیں، وہ بھی ہمارے مخالف ہیں، اللہ کے مخالف تو نہیں ہیں، آئمہ کے مخالف تو نہیں ہیں، ہمارے مخالف ہیں، ہماری مخالفت سے کوئی بھی دین سے خارج نہیں ہوتا، بالکل نہیں ہوتا، مطمئن رہے، ڈٹ کے کرے۔ ایک دن انشاءاللہ ان کی شمولیت سے بھی، وہ بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہوں اور ہم سب، وہ دن اللہ دکھائے ہمیں کہ جامعہ جعفریہ کی درجۂ یونیورسٹی پر فائز ہونے کی تقریب میں سارے شریک ہوں انشاءاللہ۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین۔